बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अभी आपके सामने जो मसला बयान होगा वो मसला है मसला तलाक़ सलासा, यानी मसला तीन तलाक़। मर्द और औरत इंसानी गाड़ी के दो पहिए हैं, जब तक चल सकते हैं चलते रहते हैं, लेकिन जब चलना दुश्वार हो जाता है तो शरीयत मुताहरा ने फिर एक अमर को मशरू फरमाया है कि अगर मर्द और औरत मज़ीद निभा नहीं कर सकते तो अब जुदा होने के कुछ तरीके हैं, तरीके से जुदा हों और उस नेक और अच्छे उसलूब से जुदा हों। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस अमर के लिए तलाक़ को मशरू फरमाया है। अबग़ज़ुल हलाल इल्लल्लाह तआला अत-तलाक़, हलाल चीज़ों में से सबसे मबगूज़ चीज़ जो अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ है वो तलाक़ है। तो बिला वजह तलाक़ देना, बग़ैर किसी सबब के तलाक़ देना, ये बहुत बड़ा गुनाह है। तलाक़ के मुतालिक इब्तिदान दो बातें समझें, फिर मैं अर्ज़ करूँगा कि हमारा जो आज का सबक है वो इन दो बातों में से किसके मुतालिक है। जब एक खामद अपनी बीवी को तलाक़ देता है तो बाएतबार रुजू करने के तलाक़ की तीन किस्में हैं। नंबर एक तलाक़ रजी, नंबर दो तलाक़ बायना, नंबर तीन तलाक़ मुग़ल्लज़ा। तलाक़ रजी यह है कि खामद अपनी बीवी को एक या दो तलाक़ें सही अल्फाज में दे तो तलाक़ रजी कहलाती है। इसका हुक्म यह है कि खामद के लिए इद्दत में रुजू करना जायज़ होता है। अगर एक खामद तलाक़ रजी देता है और इद्दत में अपनी बीवी से रुजू कर लेता है तो निकाह फिर बहाल हो जाता है और दोबारा निकाह की हाजत नहीं होती है, उसकी बीवी बदस्तूर कायम रहती है। लेकिन अगर रुजू नहीं करता, इद्दत गुजर जाती है, तो फिर ये दो तलाक़ें इसने दी हैं, ये तलाक़ें फिर बायन हो जाती हैं, यानी पक्की हो गई। अब अगर रुजू करना चाहे तो खामद और बीवी दोनों की रजामंदी से दोबारा निकाह हो सकता है, नए गवाहों और नए हकमार के साथ। ये तलाक़ रजी है। तलाक़ बायना यह है कि खामद अपनी बीवी को तलाक़ दे और सरी अल्फाज में न दे, बल्कि गोल मोल अल्फाज में तलाक़ दे और जहन में उसके तलाक़ देना हो, या सरी अल्फाज तो हों, उनके साथ कोई सिफत ऐसी लगी हुई हो जिससे तलाक़ की शिद्दत महसूस हो। एक खामद अपनी बीवी को कहता है मैंने तुम्हें लंबी चौड़ी तलाक़ दी। अब ये तलाक़ बायना है। इसका हुक्म यह है कि निकाह फ़ौरन टूट जाता है और इद्दत शुरू हो जाती है। खामद के लिए इस इद्दत में और इस इद्दत के बाद निकाह करना रजामंदी के साथ जायज़ होता है। ये जो तलाक़ बायना है या तलाक़ रजी है, जितनी तलाक़ दे चुका, अगर उसके बाद रुजू करे या दोबारा निकाह करे, जो भी सूरत बने, तो पहली जो तलाक़ें हैं वो शुमार होती हैं। अगर पहले एक दे चुका था तो अब रुजू के बाद वही एक जो पहले दी हुई थी वो शुमार होगी। आइंदा इसको दो तलाक़ें देने का हक़ होगा। अगर इसने पहले दो तलाक़ें दी थी तो अब एक तलाक़ देने का हक़ बाकी होगा। तलाक़ की तीसरी किस्म, इसे तलाक़ मुग़ल्लज़ा कहते हैं। तलाक़ मुग़ल्लज़ा ये है कि खामद अपनी बीवी को एक ही महफिल में, एक ही मजलिस में तीन तलाक़ें दे दे, एक लफ्ज़ के साथ तीन तलाक़ें दे दे। तीन तलाक़ इकट्ठी दे देना, इससे बीवी मुग़ल्लज़ा हो जाती है, इसमें रुजू नहीं हो सकता। हाँ, हलाल शरी के बाद खामद और बीवी एक दूसरे से निकाह कर सकते हैं। हलाल शरी आइंदा इंशाअल्लाह पेश होगा। तो ये बेतबार रुजू के तलाक़ की तीन किस्में हैं। और जब खामद अपनी बीवी को तलाक़ देना चाहे तो शरीयत मुताहरा में जो अक़साम तलाक़ की पेश हुई हैं उसकी भी तीन किस्में हैं। नंबर एक तलाक़ अहसन, नंबर दो तलाक़ हसन, नंबर तीन तलाक़ बिदई। तलाक़ अहसन ये है और ये तरीका खैरुल कुरून में मौजूद था। अहसन तलाक़ ये है कि खामद अपनी बीवी को एक तलाक़ दे और एक तलाक़ देने के बाद फिर छोड़ दे, मज़ीद उसको तलाक़ ना दे, और ये तलाक़ उसको ऐसे तोहर में दी हो, जिससे ऐसी पाकी की हालत में दी हो कि जिस पाकी की हालत में इस खामद ने बीवी से हम बिस्तरी नहीं की। एक तलाक़ देने के बाद इद्दत गुजर जाए और बीवी को छोड़ दे तो इसे तलाक़ अहसन कहते हैं। और एक किस्म जो तलाक़ हसन है, जिसे तलाक़ सुन्नत भी कहते हैं, ये साबित भी सुन्नत है। हज़रत नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को तरीक़ा इरशाद फरमाया था कि अगर बीवी को तलाक देनी हो तो हर पाकी के ज़माने में
اس کو ایک طلاق دے دی جائے، 3 پاکیاں گزر جائیں اور آپ 3 طلاق مکمل کر لیں، اس کو کہتے ہیں طلاق حسن یا طلاق سنت۔ اور ایک طلاق بدعی ہے، طلاق بدعی کہ ایک مجلس میں آدمی اپنی بیوی کو 3 طلاقیں دے دے یا ایک طہر میں 3 طلاقیں دے، تو اس سے کہتے ہیں طلاق بدعی۔ طلاق بدعی دینا یہ گناہ ہے لیکن طلاق ہو جاتی ہے۔ یہ 2 تمہیدی باتیں سمجھنے کے بعد ہمارا جو مسئلہ ابھی آپ کے سامنے پیش ہوگا، اس مسئلے کا عنوان مسئلہ طلاق ثلاثہ ہے۔ اگر کوئی خاوند اپنی بیوی کو 3 طلاقیں دے دیتا ہے تو ان 3 طلاقوں کا کیا حکم ہے؟ اہل سنت والجماعت کے تمام مسالک اور تمام مذاہب، احناف، شوافع، مالکیہ اور حنابلہ، ان تمام کے نزدیک اگر خاوند اپنی بیوی کو 3 طلاقیں دیتا ہے تو تینوں نافذ ہو جاتی ہیں، بیوی اپنے خاوند پر حرام ہو جاتی ہے، اور بغیر حلالہ شرعی کے بیوی اپنے خاوند کے لیے حلال نہیں ہو سکتی۔ یہ اہل سنت والجماعت کے چاروں مسالک کا مذہب اور ان کا موقف ہے۔ آج کے دور میں وہ لوگ جو 3 طلاق کو ایک طلاق کہنے کے درپے ہیں، ان میں ایک گروہ مرزائیوں کا ہے، غلام احمد قادیانی جس نے جھوٹا دعوی نبوت کیا تھا، اس کے متبعین اور ماننے والوں کا ہے۔ ان لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ 3 طلاق دی جائے تو 3 طلاق ایک ہوتی ہے۔ مرزائیوں نے اپنی ایک فقہ نام نہاد شائع کی ہے، فقہ احمدیہ کے نام سے۔ فقہ احمدیہ میں انہوں نے اس بات کو بڑی وضاحت سے لکھا ہے، صفحہ نمبر 80 پر دفعہ نمبر 35 کی تشریح میں لکھتے ہیں کہ فقہ احمدیہ کے نزدیک اگر 3 طلاقیں ایک دفعہ ہی دے دی جائیں تو ایک طلاق ایک رجی طلاق متصور ہوگی، تو ان کے نزدیک 3 طلاق ایک شمار ہوتی ہے۔ اسی طرح مرزائی گروپ کے مد مقابل جو دوسرا لاہوری گروپ ہے، لاہوری گروپ کے ایک مفسر ہیں مرزائیوں کے، اس کا نام ہے محمد علی۔ انہوں نے اپنی ایک تفسیر لکھی ہے بیان القرآن، اس تفسیر کی پہلی جلد صفحہ 136 پر لکھتے ہیں کہ طلاق ایک ہی ہے، خواہ 100 دفعہ کہے یا 3 دفعہ، اور خواہ اسے ہر روز کہتا جائے یا ہر ماہ میں 1 دفعہ کہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ بھی 3 طلاق کے ایک ہونے کے قائل ہیں۔ اسی طرح جو لوگ آج کے دور میں 3 طلاق کے ایک ہونے کے قائل ہیں، اس میں اہل تشیع ہیں، ان کے ہاں بھی 3 طلاق ایک شمار ہوتی ہے۔ ان کا مذہب ان کی کتب سے یہاں پر لکھا ہوا ہے۔ مشہور شیعی عالم ہیں ابو جعفر محمد بن حسن بن علی الطوسی، المبسوط فی فقہ الامامیہ میں لکھتے ہیں والطلاق الثلاث بلفظ واحد او فی طہر واحد متفرقا لا یقع عندنا الا واحدہ، کہ اگر کوئی بندہ اپنی بیوی کو 3 طلاق دیتا ہے ایک لفظ کے ساتھ یا ایک طہر میں، لیکن علیحدہ علیحدہ طور پر 3 دیتا ہے، تو ان صاحب کا لکھنا ہے کہ یہ ہمارے نزدیک ایک شمار ہوتی ہے۔ 2 تیسرا موقع جو آج کے دور میں 3 طلاق کے ایک ہونے کا اپنایا گیا ہے، وہ حضرات وہ غیر مقلدین کا موقف ہے۔ ان کے نزدیک بھی اگر کوئی بندہ بیوی کو 3 طلاق دے تو وہ ایک طلاق شمار ہوتی ہے۔ الروضۃ الندیہ میں غیر مقلد عالم ہیں نواب صدیق حسن خان صاحب، وہ لکھتے ہیں الرابع انہ یقع واحدۃ رجعیۃ، چوتھا مذہب طلاق کے متعلق وہ لکھتے ہیں اور اس کو اپنا صحیح مذہب قرار دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ انہ یقع واحدۃ رجعیۃ، کہ ہمارے نزدیک اگر کوئی بندہ 3 طلاق دے تو وہ ایک طلاق رجی شمار ہوتی ہے، من غیر فرق بین المدخول بہا وغیرہا، اس میں اس عورت سے جو ہم بستری جس سے کی گئی ہے یا جس سے ہم بستری نہیں کی گئی، جس کی شادی ہو چکی ہے، رخصتی ہو چکی یا رخصتی نہیں ہوئی، دونوں کے حق میں یہی معاملہ ہے۔ وہذا اصح الاقوال، اور یہ صاحب لکھتے ہیں کہ یہ ہمارا صحیح ترین قول ہے۔ اور فتاوی ثنائیہ میں ابو الوفا ثناء اللہ امرتسری صاحب لکھتے ہیں کہ ایک مجلس میں دی ہوئی 3 طلاق ایک طلاق رجی کا حکم رکھتی ہے۔ یہ مذاہب آپ کے سامنے پیش کرنے کا اور ان لوگوں کے موقف پیش کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اہل سنت والجماعت کے چاروں مسالک اور مذاہب 3 طلاق کے 3 ہونے پر متفق ہیں۔ اب ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ دیکھیں آپ کس جانب جاتے ہیں؟ آپ اہل سنت والجماعت، احناف، موالک، شوافع اور حنابلہ ان کے موقف کی طرف آتے ہیں یا آپ کسی دوسرے موقف کی طرف جاتے ہیں، تاکہ پتہ چلے آپ اس معاملہ میں اور اس مسئلہ میں کن لوگوں کا ساتھ دیتے ہیں۔
تو ہمارا جو موقف ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ 3 طلاق دے دے اپنی بیوی کو تو 3 طلاقیں 3 ہی شمار ہوتی ہیں۔ ہمارے موقف پر دلیل قرآن کریم اور تفسیر، احادیث مبارکہ موقوفہ، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے اقوال، اسی طرح تابعین حضرات اور اجماع امت اور ساتھ ساتھ ائمہ مجتہدین کے اقوال یہ آپ کے سامنے اس فائل میں موجود ہیں۔ پہلی دلیل قرآن کریم سے سورۃ البقرہ آیت نمبر 229، اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں الطلاق مرتان فامساک بمعروف او تسریح باحسان، طلاق زیادہ سے زیادہ 2 بار دے دیا کرو، فامساک بمعروف، اس کے بعد یا تو بیوی کو معروف اور دستور کے مطابق اپنے پاس روک کر رکھو، کیا مطلب کہ رجوع کر لو، او تسریح باحسان، یا خوش اسلوبی کے ساتھ اپنی بیوی کو چھوڑ دو۔ قرآن کریم کی اس آیت سے امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ نے استدلال کیا ہے 3 طلاق کے 3 ہونے پر۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے مستقل ایک باب باندھا ہے، باب من اجازہ طلاق الثلاث۔ امام بخاری کہتے ہیں کہ میں اس باب میں ان ائمہ کے دلائل ذکر کر رہا ہوں جن کا موقف ہے کہ 3 طلاقیں کوئی بندہ بیوی کو دے تو 3 ہی واقع ہوتی ہیں، اور اس موقف پر امام بخاری نے قرآن کریم کی اس آیت کو بطور دلیل پیش کیا ہے۔ اس آیت سے 3 طلاق کا 3 ہونا کیسے ثابت ہوتا ہے؟ علامہ بدر الدین عینی رحمہ اللہ، آپ نے عمدۃ القاری شرح بخاری میں اس استدلال کی 2 تقریریں فرمائی ہیں۔ آپ فرماتے ہیں امام بخاری رحمہ اللہ جو اس آیت کو بطور دلیل پیش کرتے ہیں وہ دلیل یوں بناتے ہیں کہ اللہ فرماتے ہیں الطلاق مرتان، مرتان کا مطلب ہے مرتن بعد مرتن، طلاقیں 2 ہیں، یعنی 1 طلاق پھر اس کے بعد دوسری طلاق۔ جب انسان بیوی کو 2 طلاق دیتا ہے، یہ استدلال بڑے اچھے طریقے سے سمجھیں، اگر کوئی بندہ بیوی کو 2 طلاق دیتا ہے، دونوں نافذ ہو جاتی ہیں، تو امام بخاری اس آیت کو 3 طلاق کے وقوع پر پیش فرما رہے ہیں۔ تو امام بخاری کا استدلال یہ ہے کہ جس طرح 2 طلاقیں دیں تو دونوں نافذ ہو جاتی ہیں، اسی طرح 3 دے تو 3 بھی نافذ ہو جاتی ہیں۔ یہ استدلال ہے حضرت امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کا جو پیش فرمایا ہے علامہ بدر الدین عینی رحمہ اللہ نے۔ اور اس آیت سے استدلال ایک دوسرے طرز پر بھی ہے۔ حضرت امام ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ تعالیٰ نے اپنی تفسیر ابن ابی حاتم میں ایک روایت لکھی ہے، اور اس روایت کو امام بدر الدین عینی رحمہ اللہ تعالیٰ، علامہ عینی رحمہ اللہ نے اسنادہ صحیح قرار دیا کہ اس روایت کی سند صحیح ہے۔ وہ روایت یہ ہے کہ ایک بندہ اللہ کے نبی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا یا رسول اللہ ارأیت قول اللہ، کہ اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کا مجھے آپ فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الطلاق مرتان فامساک بمعروف او تسریح باحسان، این الثالثہ، اللہ فرماتے الطلاق مرتان، طلاقیں 2 ہیں۔ اس کے بعد اللہ نے 2 راستے اختیار فرمائے، نمبر 1 فامساک بمعروف، دستور کے مطابق بیوی کو رکھو، او تسریح باحسان، یا اس کو خوش اسلوبی سے چھوڑ دو۔ یا رسول اللہ طلاقیں تو اس میں 2 آئی، تیسری کدھر ہے؟ این الثالثہ، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا التسریح باحسان۔ یہ جو اللہ نے فرمایا نا تسریح باحسان، یہ تیسری طلاق ہے۔ کیا مطلب؟ اس سے پتہ یہ چلا کہ تسریح باحسان کے مفہوم وسیع ہے۔ 2 طلاقیں دیں، اس کے بعد رجوع کر کے رکھ دیں تب بھی ٹھیک ہے، رجوع نہیں کرتے تو خوش اسلوبی سے تیسری طلاق دے کر بھی انسان اگر بیوی کو فارغ کر دے تاکہ روزانہ کی جو کھٹ کھٹ اور آپس کی لڑائی جھگڑا ہے یہ بالکل ہی ختم ہو جائے، تو تسریح باحسان کا ایک معنی یہ بھی حدیث کی روح سے نکلا کہ انسان بیوی کو تیسری طلاق دے کر بھی رخصت کر دے۔ اس سے بھی پتہ چلا کہ اس آیت سے جہاں 2 طلاقوں کے 2 ہونے کا ثبوت ملتا ہے، وہاں 3 طلاقوں کے 3 ہونے کا ثبوت بھی ملتا ہے۔ اور یہاں دیکھیں اللہ نے ارشاد فرمایا فَإِمْسَاكٌ بِمَعْرُوفٍ، الطلاق مرتان میں لفظ طلاق میں الطلاق مرتان میں 2 طلاقیں، اس کے بعد لفظ فا تعقیب مال وصل کے لیے۔ کیا مطلب؟ فا کا تقاضا یہ ہے کہ فا سے پہلے جو 2 طلاقیں دی ہیں اس کے فوراً بعد فَإِمْسَاكٌ بِمَعْرُوفٍ او تسریح باحسان آ جائے، تو او تسریح باحسان میں جب تیسری طلاق ہے تو فا نے بتایا کہ یہ تیسری طلاق الطلاق مرتان کے فوراً بعد ہے۔ اس سے ثابت ہو گیا کہ اس سے وہ طلاقیں مراد ہیں جو الطلاق مرتان کے فوراً بعد ایک ہی مجلس کی ہوں،
ثابت ہوا کہ اس آیت سے 3 طلاق کے 3 ہونے پر استدلال کرنا امام بخاری کا درست اور صحیح نظر آتا ہے۔ تو اس سے استدلال ہم نہیں کر رہے، اس سے استدلال خود امام بخاری رحمہ اللہ نے فرمایا ہے۔ امام ابو بکر الجساس رحمہ اللہ تعالی، آپ نے احکام القرآن میں اسی آیت کو دلیل بنایا ہے 3 طلاق کے 3 ہونے پر۔ آپ فرماتے ہیں قولہ تعالی الطلاق مرتان فامساک بمعروف او تسریح باحسان یدل علی وقوع الثلاث معا، یہ اس بات کی دلیل ہے آیت کہ 3 طلاقیں اکٹھی دیں تو واقع ہو جاتی ہیں، ما کونہ منہیا عنہا، باوجود اس بات کے کہ 3 طلاقیں اکٹھی دینا گناہ ہے، لیکن اگر کوئی دے تو واقع ہو جائیں گے۔ نمبر 3، امام قرطبی رحمہ اللہ تعالی اپنی تفسیر الجامع لاحکام القرآن میں لکھتے ہیں قال علماؤنا واتفق ائمۃ الفتوی علی لزوم ایقاع طلاق ثلاث فی کلمۃ واحدہ، اسی آیت کے تحت لکھتے ہیں کہ ہمارے علماء اور فتویٰ دینے والے حضرات اس بات پر متفق ہیں کہ کوئی بندہ ایک لفظ سے اپنی بیوی کو 3 طلاق دے دے تو تینوں واقع ہو جاتی ہیں۔ تو قرآن کریم کی اس آیت سے یہ ثابت ہوا کہ اگر کوئی بندہ 3 طلاق بیوی کو دیتا ہے تو تینوں نافذ ہو جاتی ہیں، واقع ہو جاتی ہیں۔ اس پر ذرا ایک سوال سمجھیں۔ جو لوگ 3 طلاق کو ایک کہنے کے درپے ہیں، ان کا اس آیت کے استدلال پر ایک اعتراض ہے۔ اعتراض یہ ہے کہ یہاں اللہ نے فرمایا الطلاق مرتان، مرتان کا مطلب ہے مرتن بعد مرتن، ایک طلاق اس طہر اور پاکی کے حالت میں دی، اور جب حیض آیا، حیض کے بعد جو پاکی کا زمانہ آیا، پھر اس پاکی کے زمانے میں دوسری طلاق دی۔ تو یہ جو آیت ہے اس سے 2 جو طلاقیں مراد ہیں وہ ایک ہی طہر اور ایک ہی پاکی اور ایک ہی مجلس والی نہیں ہے، بلکہ اس ایک طہر والی طلاق، اس کے بعد پھر دوسرے طہر والی طلاق، پھر اس کے بعد تیسرے طہر والی طلاق جو ثابت ہونے والی ہیں وہ طلاقیں ہیں جو مختلف طہروں میں اور مختلف پاکی کے زمانے میں ہو، ایک ہی پاکی کے زمانے میں اور ایک ہی مجلس کی طلاق اس آیت سے مراد نہیں لی جا سکتی۔ ہم جواب میں پہلی بات عرض کرنا چاہتے ہیں کہ یہ جو استدلال ہے یہ کس نے کیا ہے؟ امام بخاری رحمہ اللہ نے۔ 3 طلاق کے 3 ہونے پر جو آیت کو پیش کیا وہ کون پیش کر رہا ہے؟ امام بخاری رحمہ اللہ تعالی۔ آپ یہ جو اشکال ہے یا جو رد ہے وہ آپ ہم پر نہیں کر رہے، وہ آپ امام بخاری رحمہ اللہ پر کر رہے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ آپ کس کے ساتھ ہیں۔ کل تک تو آپ بخاری کی بات کرتے تھے کہ بخاری ہمارا ساتھ دیتا ہے، آج بخاری آپ کے ساتھ نہیں دے رہے بلکہ آپ کے موقف کے خلاف بات کر رہے ہیں، اس لیے آپ بجائے امام بخاری کو سنانے کے آپ ہمیں سنا رہے کہ نہیں اس آیت سے یہ ثابت نہیں ہو سکتا۔ ہم آپ کی خدمت میں جو بات عرض کرنا چاہتے ہیں بہت ہی غور سے سمجھیں۔ مرتان کے کئی مطلب ہیں اور یہاں پر سارے مطلب مراد ہیں۔ اگر کوئی بندہ بیوی کو ایک پاکی کے زمانے میں طلاق دے، پھر ایام آ جائے، اس کے بعد پاکی کا زمانہ، مرتن بعد مرتن، یعنی مرتن فی طہرن بعد مرتن فی طہرن آخر، ایک طہر میں ایک طلاق، پھر دوسرے طہر میں دوسری طلاق، ہم کہتے ہیں یہ بھی اس آیت سے ثابت ہے، کیونکہ مرتن کا معنی مرتان کا معنی مرتن بعد مرتن، یہ بالکل درست ہے۔ نمبر 1۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ مرتان کا معنی ایک ہی مجلس میں ایک طلاق دے کر پھر دوسری بار طلاق دینا، وہ بھی اس آیت سے ثابت ہے۔ یہ کہنا بالکل ٹھیک نہیں ہے کہ اس سے صرف ایک ہی معنی مراد ہے، ہم کہتے ہیں وہ بھی مراد ہے، یہ بھی مراد ہے کہ ایک بندہ بیوی کو ایک مجلس میں طلاق دے پھر اس میں دوبارہ طلاق دے، تو وہ بھی اس آیت کے مفہوم میں داخل ہے۔ یعنی مرتان کا معنی مرتن بعد مرتن فی مجلس واحد، یہ بھی مراد لیا جا سکتا ہے، اور یہ مرتان کے معنی کے مخالف نہیں ہے، اس کے معنی کے موافق ہے۔ اس پر بطور دلیل ہم ایک حدیث پیش کرتے ہیں، صحیح بخاری میں موجود ہے۔ صحابی رسول حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم توضا مرتین، اللہ کے نبی نے 2 مرتبہ وضو فرمایا۔ مرتین کا مطلب کیا تھا؟ مرتن بعد مرتن۔ اب اگر ان کے معنی کو مراد لیا جائے کہ مرتان کا معنی صرف یہ ہوتا ہے کہ ایک اب اور ایک مہینے کے بعد، تو ہم کہتے ہیں کہ صحابی رسول فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے وضو فرمایا مرتین۔ کیا مطلب؟ حضور نے اعضاء کو ایک مرتبہ ابھی دھویا اور ایک مرتبہ مہینہ کے بعد دھویا؟ نہیں، یہ تو ہرگز مطلب نہیں۔ اس آیت کا، اس حدیث کا واضح مطلب یہ ہے آپ نے اسی مجلس میں ایک بار دھویا،
پھر اس کے بعد دوبارہ اسی مجلس میں دھو لیا. تو مرتان کے مفہوم میں یہ بات داخل ہے کہ اسی مجلس میں ایک کام کو ایک بار کر کے دوبارہ اسی مجلس میں کریں. لہذا الطلاق مرتان میں یہ جو آیا ہے نا کہ ہم نے جو استدلال کیا کہ اسی مجلس کی مراد ہو سکتی ہے، تو مرتان کے معنی کے مخالف نہیں ہے، مرتان کے معنی کے موافق ہے. تیسری اہم بات، مرتان سے مراد دو طلاقیں اکٹھی بھی لی جا سکتی ہیں. یہ تو تھا نا طلاق یہ بھی لی جا سکتی ہے، اسی طرح دو اکٹھی طلاقیں بھی لی جا سکتی ہیں. علامہ محمود آلوسی بغدادی رحمہ اللہ تعالی اپنی تفسیر میں فرماتے ہیں، روح المعانی میں آپ فرماتے ہیں کہ یہاں مرتان بمعنی اسنتان ہے. کیا مطلب؟ مرتان کا مطلب ایک تو مرتن بعد مرتن ہو گیا، ایک مرتان بمعنی اسنتان ہے. الطلاق مرتان اے الطلاق اسنتان. مطلب یہ نکلا کہ اگر کوئی بندہ ایک کلمہ کے ساتھ دو طلاقیں دے دے تو وہ بھی واقع ہو جائیں گے. وہ کیسے؟ آپ دیکھیں یہاں پر صحیح بخاری کی حدیث حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کی ہے. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں، العبد اذا نصح سیدہ واحسن عبادت ربہ. اگر کوئی بندہ اپنے آقا اور اپنے مالک ان کے ساتھ اچھا سلوک کرے، ان کی بات کو مانے، واحسن عبادت ربہ، اور رب کی عبادت کو بڑے اچھے طریقے سے سر انجام دے، تو فرمایا کان لہ اجرہ مرتین، اس بندے اور غلام کو دو اجر ملیں گے. یہاں پر مرتان ہے. مرتان کا کیا مطلب ہے کہ جو اجر ملیں گے وہ بیک وقت ملیں گے. ایسا نہیں ہوگا ایک اجر ملا اس کے ایک مہینے کے بعد دوبارہ دوسرا اجر ملا، نہیں. یہاں مرتان بمعنی اسنان ہے، اس اجر ملیں گے اسنان یعنی دو کٹھے ملیں گے. تو علامہ محمود آلوسی بغدادی فرمانا چاہتے ہیں کہ الطلاق مرتان کا مطلب الطلاق اسنتان، طلاقیں دو ہیں. کیا مطلب کہ اگر ایک ہی لفظ میں دو طلاقیں دے دے تو وہ واقع ہو جائیں گی. تو اوپر کے استدلال سے معلوم ہوا کہ اگر تین بھی اکٹھے ایک لفظ سے دے دے تو تین بھی واقع ہو جائیں گی. اس کے لیے ایک اصول ذہن میں رکھیں، اگر کوئی بندہ مرتان کے ساتھ بیان کرتا ہے فعل کو، دو افعال بیان کرنا چاہتا ہے، مثلا وہ بندہ کہتا اکل تو مرتین، میں نے دو بار کھایا، اس کا مطلب ایک بار ابھی کھایا، ایک بار اس کے فوراً بعد کھایا. اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ اس نے ایک ہی وقت میں دو بار کھایا، ایسا نہیں ہوتا. ایک وقت میں عقل اور کھانے کے دو فعل جمع نہیں ہو سکتے. ہاں ایک وقت میں ایک عقل یعنی کھانا، دوسرے وقت میں دوسرا عقل یعنی کھانا. لیکن اگر مرتان سے آپ فعل کا نہیں بلکہ آپ چیزوں کا اور آپ اشیاء کا بیان کرنا چاہتے ہیں تو ایک وقت میں مرتان دو اشیاء بیک وقت موجود ہو سکتی ہیں. اب ایک بندہ اپنی بیوی کہتا ہے انت طالق ثلاثن، تجھے تین طلاق ہیں. اب انت طالق ثلاثن یہ طلاق عین کے قبیل سے ہے. اب جب عین کے قبیل سے ہو تو جس طرح مرتان کی صورت میں دو عین بیک وقت موجود ہو سکتے ہیں، اسی طرح ثلاث بھی بیک وقت موجود ہو سکتے ہیں. تو خلاصہ ہمارے جواب کا یہ نکلا کہ مرتان کا صرف یہ معنی بیان کرنا کہ مرتان کا مطلب یہ ہے کہ ایک بندہ طلاق دے، ایک ابھی اور ایک اگلے طہر میں. ہم کہتے ہیں کہ یہ اس آیت کے مفہوم کا ایک جز ہے. آیت کا مفہوم بہت وسیع ہے. نمبر ایک، اگر کوئی بندہ اس طہر میں ایک طلاق دے پھر اگلے طہر میں دے وہ بھی الطلاق مرتان میں شامل ہے. نمبر دو، ایک ہی مجلس میں طلاق دے یعنی الگ الگ الفاظ سے دے وہ بھی مرتان میں شامل ہے. نمبر تین، ایک ہی لفظ ہو اور اس میں دو یا تین طلاق اکٹھی دے دے وہ بھی مرتان یا ثلاث کے مفہوم میں شامل ہے. لہذا ایک مفہوم کو ذکر کر کے باقی کا تذکرہ نہ کرنا یہ درست نہیں ہے. نمبر دو، آیت نمبر 2 سورۃ البقرہ آیت نمبر 230 ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ حَتَّى تَنكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ. الطلاق مرتان میں دو طلاقوں کا ذکر آ چکا. اب یہ دوسری تقریر ہے. اللہ یہاں فرماتے ہیں فَإِن طَلَّقَهَا، اگر اس بندے نے دو پہلے دے دی تھی. فَإِن طَلَّقَهَا یہ فا تعقیب مال وصل کے لیے ہے. تعقیب مال وصل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ فا سے پہلے جو لفظ ہیں فا کے بعد والے الفاظ اس کے فوراً بعد ہوتے ہیں. یہ عوامی معنی ہے. آپ کہتے ہیں جاء زید ثم امر، میرے پاس زید آیا پھر امر آیا. یہ جو امر آیا زید کے فوراً بعد نہیں آیا بلکہ زید سے قدر تاخیر سے آیا ہے. زید ابھی آیا 15-20 منٹ کے بعد امر آ گیا. تو ثم کا مطلب ہوتا ہے کہ پہلے اور دوسرے لفظ کے درمیان فاصلہ ہو، اور فا کا مطلب ہوتا ہے کہ پہلے جو لفظ آئے
दूसरा लफ्ज उसके फौरन बाद आ जाए। आप कहते हैं जानी जैदुन फअमरुन, मेरे पास जैद आया, फिर अमर आया। यहां पर जो फा है इसका मतलब यह है कि जब जैद आया तो जैद के फौरन बाद अमर आ गया। अब हम आयत को देखते हैं। अल्लाह फरमाते हैं अत्तलाक़ु मर्रतान, तलाक़े दो हैं, मतलब दो तलाक़ें बंदे ने दे दी। आगे इरशाद फरमाए फ़इन तल्लक़हा, ये फा ताकीब माल वसल के लिए, अगर उस बंदे ने दो तलाक़ें देने के फौरन बाद तीसरी तलाक दे दी, फला तहिल्लु लहू मिन बादु हत्ता तनकिह ज़ौजन गैरा, तो ये औरत अपने खामंद के लिए उस वक्त तक हलाल नहीं होगी जब तक कि किसी दूसरे मर्द से निकाह न कर ले। इस आयत से भी पता चलता है, फा हमें बताता है कि यहां पर तीन तलाकों का एक ही मजलिस में होना मुराद है। लिहाजा ये कह देना कि तीन तलाक तीन ही एक शुमार होती है, तीन तलाक तीन ही शुमार होती, ये तो नस्से कुरानी बिल्कुल वाज़े बता रही है कि तीन तलाक तीन ही होती है। अगर तीन तलाक एक होती तो फ़इन तल्लक़हा फला तहिल्लु लहू मिन बादु, आगे फिर मजीद हलाल शरी की कभी भी शर्त ना लगाई जाती। हलाल शरी की शर्त लगाना दलील है कि दो तलाक उसके फौरन बाद तीसरी तलाक दी जाए तो ये नाफिजुल अमल हो जाती है। और इस आयत से जो इस्तिदलाल किया है इमाम मोहम्मद बिन इदरीस अश-शाफी रहमहुल्लाह, जिनकी वफात 204 हिजरी में है, आपने इस आयत से इस्तिदलाल किया। आपकी किताब है किताबुल उम के नाम से, हमारी मरकज की लाइब्रेरी में भी मौजूद है। आप उसमें फरमाते हैं कि वल कुरान यदुल्लु वल्लाहु आलम, कुरान में इस बात की दलील है अला अन्ना मन तल्लका ज़ौजतन लहू दखल बिहा औ लम यदखुल बिहा, एक बंदा अपनी बीवी को तीन तलाकें देता है, चाहे बीवी कंवारी थी चाहे इसने रुखसती करके ले आया था, तीन तलाकें देता है। फला लम तहिल्ल लहू हत्ता तनकिह ज़ौजन गैरा, तीन तलाक देने के बाद ये औरत अपने खामंद के लिए हलाल बिल्कुल नहीं हो सकती यहां तक कि औरत किसी दूसरे खामंद से निकाह न कर ले, यानी उसके साथ निकाह करे, वो फिर तलाक हम बिस्तर हो तलाक दे या मर जाए तो फिर पहले खामंद के पास इद्दत गुजार करा सकती है। तो इमाम शाफी रहमहुल्लाह ताला ने इस आयत को तीन तलाक के तीन होने के वकू की दलील बनाया है। इसी तरह इमाम इब्न हज़म, उन्होंने अल मुहल्ला में इस आयत से इस्तिदलाल करते हुए बड़ी बेहतरीन बात लिखी है। आप फरमाते हैं क़ौलुल्लाह ताला फ़इन तल्लक़हा फला तहिल्लु लहू मिन बादु हत्ता तनकिह ज़ौजन गैरा, अल्लाह का ये जो फरमान है फ़हादा यक़उ अला सलासे मजमुअतन व मुफ़र्रक़तन, ये उन तीन तलाकों पर भी सादिक आता है कि जो अलग अलग दी जाएं, और ये उन तीन तलाकों पर भी सादिक आ जाए जो इकट्ठी दी जाएं। वला यजूज़ु अन युख़स्सा बिहादिहिल आयति बाज़ु ज़ालिका दून बाज़िन बगैर नस, बगैर नस के अगर कोई बंदा ये कह दे कि इस आयत से सिर्फ अलग अलग तीन तलाकें तो साबित हो रही हैं, इकट्ठी तीन तलाकें साबित नहीं हो रही, हजरत फरमाते उसका ये कहना बिल्कुल दुरुस्त नहीं है, बिल्कुल नाजायज है। जिस तरह इस आयत से अलग अलग तीन तलाकें वाक़ होना साबित हो रहा है, इसी तरह इस आयत से तीन तलाकों का इकट्ठा वाक़ होना यह भी साबित हो रहा है। तो कुरान करीम की इन दो आयात से यह बात बिल्कुल वाज़े हो जाती है कि तीन तलाक अगर कोई बंदा अपनी बीवी को अलग अलग दे तब भी वाक़ होती हैं, और अगर इकट्ठी और एक मजलिस में दे तब भी वाक़ हो जाती हैं। मैंने आपकी खिदमत में शुरू में जो तमहीदी बात अर्ज की थी उसमें मैंने एक बात की, वो ये, अगर कोई बंदा अपनी बीवी को तीन तलाक इकट्ठी देता है, तीन तलाक वाक़ हो जाती है, लेकिन इकट्ठा देना यह हराम और गुनाह है। इस पर फरीक मुखालिफ एक बात कहता है, उनका कहना यह है कि ये कैसी आप बात करते हैं, एक चीज आप कहते कि नाजायज है, तीन तलाक इकट्ठी देना हराम है, गलत है, बंदा देता है तो गुनाह करता है, गुनाह भी हो, हराम भी हो, नाजायज और गलत भी हो और वाक़ई भी हो जाए। यानी इसका मतलब ये निकला कि कुरान करीम ऐसी बात करता है कि जो नाजायज है लेकिन फिर भी वाक़ई कर देता है, तो नाजायज बात कैसे वाक़ई होगी? इसका बड़े अच्छे तरीके से जवाब समझें। हम कहते हैं यहां पर दो लफ्ज हैं, नंबर एक जवाज, नंबर दो निफाज, एक चीज का जायज होना, नंबर दो एक चीज का नाफिज होना। ऐसा हो सकता है कि एक चीज अपनी जात के एतबार से नाजायज हो लेकिन वाक़ई हो जाती है। सही बुखारी में रिवायत मौजूद है, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 790 पर अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी बीवी को हालत अय्याम में तलाक दे दी, हालत हैज में थी तो तलाक दे दी। हजरत से पूछा गया था तो हजरत ने फरमाया था कि मैंने जो अपनी बीवी को हालत हैज में तलाक दी थी वो तलाक मुझ पर शुमार की गई थी।
चारों मज़ाहिब इस बात पर मुत्तफिक हैं कि बीवी को हालत हैज में तलाक देना नाजायज है, गलत है। लेकिन देखें, नाजायज है ये उसका हुक्म है, यानी जवाज नहीं है, ये जवाज और अदम जवाज की बात है, तो जायज नहीं है, लेकिन तलाक वाक़े हो जाती है, अब ये उसका निफाज है। आपकी खिदमत में एक सवाल रखता हूं, एक बंदा अपनी बीवी को बगैर किसी वजह के तलाक देता है, भले एक तलाक दे, बगैर वजह, ना कसूर ना उसका कुछ गुनाह, कुछ भी नहीं है, उसका बगैर वजह तलाक देना जायज है? जायज तो नहीं, आप भी कहेंगे नाजायज है। लेकिन आप बताएं, अगर कोई बंदा बीवी को एक तलाक बगैर किसी वजह के दे, वाक़ई हो जाएगी? वाक़ई हो जाएगी। तो हमारा सवाल यह है कि यहां तो नाजायज वाक़ई हो रही है, तो जायज नाजायज होना ये अलग मामला है और उसका नाफिजुल अमल होना ये बिल्कुल अलग मामला है। एक बंदा किसी को कत्ल करता है, कत्ल करना जायज है, बगैर किसी वजह के किसी इंसान को मारना ये नाजायज है, हराम है, गुनाह कबीरा है। एक बंदा कत्ल करता है, कत्ल करने के बाद कहता है कि मुझे सजा ना दो, क्यों? इसलिए कि जो मैंने कत्ल किया है ये तो नाजायज फेल है, नाजायज फेल की पादाश में उसका असर मुझ पर क्यों मुरत्तब करते हो, मुझे क्यों मारते हो? तो उसको कहा जाएगा कि तुम्हारा मारना नाजायज था, गलत और हराम था, लेकिन किसी इंसान को नाजायज मारा जाए, कत्ल किया जाए, तो उसकी पादाश में उसका नतीजा मुरत्तब होता है, और नतीजा है किसासन कत्ल करना, तुम्हें किसासन कत्ल किया जाएगा। एक बंदा चोरी करता है, आप उसको सजा देना चाहते हैं, तो वो कहते हैं कि मुझे सजा ना दो, चोरी करना तो हराम फेल है, जो चीज हराम है तो उसका असर कैसे मुरत्तब होगा? आप कहेंगे चोरी का हराम होना अलग है, लेकिन उसके बावजूद उसका जो असर है आप पर मुरत्तब होगा। यही बात हम अर्ज करना चाहते हैं कि 3 तलाक देना बेशक हराम है, लेकिन इसके बावजूद इस 3 तलाक के नतीजे में जो असर मुरत्तब होता है, यानी बीवी का हराम हो जाना, वो असर जरूर मुरत्तब होगा। हराम होना अलग है, नाफिज होना अलग है। अगर बिलफर्ज वो कहते हैं कि अगर 3 तलाक बिल्कुल नाजायज और हराम है, नाफिज क्यों करते हो? तो हमारा इन लोगों से सवाल है। हम ये कहते हैं कि अगर 3 तलाक को आप कहते हैं कि इसलिए नाफिज नहीं होनी चाहिए क्योंकि 3 तलाक देना नाजायज है, हम आपसे फिर पूछते हैं कि आप हमें बताएं, आप 3 तलाक को कितना कहते हैं? उनका कहना है कि हम 3 तलाक को 1 कहते हैं। हम कहते हैं जो चीज हराम और नाजायज है, जब 3 तलाक कोई दे, उनको वाक़ई करना दुरुस्त नहीं है, तो फिर 1 भी नहीं होनी चाहिए ना। जब 3 तलाक नाजायज और हराम है, वाक़ई ना होनी चाहिए। जब 3 वाक़ई नहीं हो सकती तो 1 भी वाक़ई नहीं होनी चाहिए ना। लेकिन आप 1 को भी वाक़ई करार देते हैं। मालूम यह हुआ कि फिर आपने वो चीज जो नाजायज थी उसको फिर नाफिज क्यों कर दिया? नाफिज तो आप भी एक करते हैं। लिहाजा ये कोई मामला नहीं कि एक चीज जो है अदम जवाज हो और नाफिजुल अमल हो, ये बिल्कुल हो सकता, अदम जवाज हो और नाफिजुल अमल ना हो, ऐसी बात नहीं है। नाजायज होना अपनी जगह है, नाफिज होना अपनी जगह है। तो कुरान करीम की इन 2 आयात से साबित हुआ कि अगर कोई बंदा बीवी को 3 तलाक दे तो 3 वाक़ई हो जाती हैं। दलील नंबर 1 जो अहादीस मुबारका में है, ये सही बुखारी में रिवायत मौजूद है, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 791, बाब मन अजाज़ा तलाक सलास में। हज़रत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, एक बंद, इसको जरा बहुत ही अच्छी तरह समझें और इसको बहुत ज्यादा याद रखने की कोशिश फरमाएं। हज़रत अम्मी आयशा रजी अल्लाह अन्हा इरशाद फरमाती हैं, एक बंदे ने अपनी बीवी को 3 तलाकें दे दी। अन्ना रजुलन तल्लका इमरातहु सलासन, एक बंदे ने बीवी को 3 तलाक दे दी। फतज़व्वजत, औरत ने किसी और मर्द से निकाह कर लिया। फतल्लका, अब उस दूसरे खामद ने भी इस औरत को तलाक दे दी। अब इस औरत के जरिए इस औरत ने हुजूर अलैहिस्सलाम से मसला दरियाफ्त फरमाया। सुइला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अतहिल्लु लिल अव्वल, हजरत नबी अलैहिस्सलाम से मसला पूछा गया कि हजरत आप ये फरमाएं कि इस औरत ने जो दूसरे खामद से निकाह किया उसने भी तलाक दे दी है, आया कि ये औरत पहले खामद के लिए हलाल हो गई, उससे निकाह कर सकती है या पहले खामद से निकाह नहीं कर सकती? हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ला हत्ता यज़ूका उसैलतहा कमा ज़ाकल अव्वल, ये औरत अपने पहले खामन से उस वक्त तक निकाह नहीं कर सकती जब तक कि दूसरा खामन भी इससे उसी तरह हम बिस्तर ना हो ले जिस तरह पहला खामद हुआ था। पहला खामद हम बिस्तर हुआ था, तो अगर दूसरे खामद ने हम बिस्तरी की है तब तो पहले के लिए हलाल है, वगरना पहले के लिए हलाल नहीं है। इस रिवायत को सुनने के बाद अब इससे दलील समझे कि दलील कैसे है। पहली बात तो ये यहां पर है कि
अन्ना रजुलन तल्लक इमरातहु सलासन, एक बंदे ने अपनी बीवी को 3 तलाक दे दी। ये जो लफ्ज सलासन है ना, ये खुद इस बात की दलील है कि इसमें 3 तलाकों के इकट्ठा होने की बात है। यही वजह है हाफिज इब्न हजर अस्कलानी रहमहुल्लाह ताला और अल्लामा बदरुद्दीन ऐनी रहमहुल्लाह ताला, इन दोनों ने शरह बुखारी लिखी है। दोनों फरमाते हैं फतमस्सकु बिज़ाहिर कौलिही तल्लकहा सलासन फ़इन्नहु ज़ाहिरुन फ़ी कौनिहा मजमुअतन। हजरत फरमाते हैं दोनों हजरात कि यहाँ जो इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने गुफ्तगू फरमाई है कि 3 तलाक 2 तो 3 हो जाती है, इमाम बुखारी रहमहुल्लाह दरअसल इस रिवायत के इन अल्फाज को दलील बनाते हैं। ये अल्फाज हैं कि अन्ना रजुलन तल्लका इमरातहु, ये तल्लका इमरातहु फरमाते हैं जाहिर माना यही है कि इन तल्लका इमरातहु सलासन में 3 तलाकों से मुराद 3 इकट्ठी तलाकें हैं, 3 अलग अलग तलाकें मुराद नहीं है। मालूम यह हुआ कि पैगंबर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो मसला पूछा गया था, उस औरत का मसला था कि पहले खावद ने 3 इकट्ठी तलाकें दी थी और पैगंबर पाक से मसला पूछा गया तो आपने फरमाया जब तक दूसरा खावद भी हम बिस्तर नहीं हो लेता उस वक्त तक पहले खावद के लिए हलाल नहीं। ये इस बात की दलील है, पहले खावद की अगर 3 तलाकें एक शुमार होती तो हुजूर अलैहिस्सलाम कभी भी शर्त ना लगाते। आप अलैहिस्सलाम फरमाते ठीक है ना, उसने 3 दी थी ना, वो 3 एक होती हैं, तू बगैर हम बिस्तर हुए पहले खावंद के पास जा सकती है। लेकिन पैगंबर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमा देना कि नहीं, जब तक दूसरा खावंद हम बिस्तर ना उस वक्त तक पहले के पास नहीं जा सकती, ये इस बात की दलील है कि पहले दी गई 3 तलाकें ये 3 ही शुमार होती हैं, ये एक शुमार नहीं होती। एक बात। दूसरी बात बड़ी बेहतरीन समझें, वो ये कि देखें ये लोग फर्क करते हैं। ये लोग कहते हैं कि अगर 3 दी हैं एक तोहर में, फिर अगले तोहर में, फिर अगले तोहर में, तब जाकर 3 होती हैं। एक तोहर में अगर दी जाए तो 3 नहीं बल्कि 1 होती है। हम कहते हैं अगर ये फर्क होता कि 3 अलग अलग तोहर की तलाक अलग शुमार होती है, एक तोहर में 3 अलग होती है, तो पैगंबर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब मसला पूछा गया, हुजूर बजाते खुद वजाहत तलब फरमाते उस औरत से पूछो, उस औरत को खामद ने 3 इकट्ठी तलाकें दी हैं या अलग अलग तोहर में तलाक दी है। अगर अलग अलग तोहर में दी है तब तो 3 है, अलग एक तोहर में दी है तब 1 है। क्या हुजूर ने यह बात इस्तिफसार फरमाई और यह जवाब मरहमत फरमाया? हरगिज नहीं। इस बात की दलील है कि चाहे इकट्ठी दी जाए तब भी 3 होती हैं, चाहे अगर मुख्तलिफ मजालिस में दी जाए तब भी 3 होती हैं, मुख्तलिफ पाकियों के दौर और तोहर में दी जाए तब भी 3 होती हैं। अगर 1 होती तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जरूर बेजरूर उस औरत से दरियाफ्त फरमाते। दलील नंबर 2, ये भी सही बुखारी में मौजूद है। हजरत उमर इजलानी रजी अल्लाह ताला अन्हो का ये वाकया है। इनका और इनकी बीवी का, इन दोनों के दरमियान मामला हुआ लियान का। आगे बात आ रही है, लियान का मामला हुआ, दोनों हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मजलिस में हैं, दोनों ने कसमें खा ली। लियान का मसला मैं आगे अर्ज करता हूं क्या है। दोनों ने कसमें खा ली। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हुक्म फरमाने से कबल हजरत उमर इजलानी रजी अल्लाह अन्हु फरमाने लगे कि इन अमसक तो हा, फरमाने लगे कज़ब तो अलैहा या रसूल अल्लाह, इन अमसक तो है, ऐ अल्लाह के नबी अगर मैं इस औरत को अब भी रखूं ना, अब भी रखूं ये काम होने के बावजूद, तो इसका मतलब मैं इस पर झूठ बोल रहा हूं। फतल्लकहा सलासन क़ब्ल अन यअमुरहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फैसला फरमाने से पहले ही हजरत उमर इजलानी रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपनी बीवी को 3 तलाकें दे दी। ये सही बुखारी में रिवायत मौजूद है। आगे जो अल्फाज हैं वो सही बुखारी में नहीं, वो सुनन अबी दाऊद में है। फतल्लकहा सलासा तत्लीकातन इंद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उमर इजलानी ने अपनी बीवी को हुजूर अलैहिस्सलाम के फैसला करने से पहले 3 तलाकें दे दी। फनफज़हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और हुजूर अलैहिस्सलाम ने उन 3 तलाकों को नाफिज भी फरमा दिया। लियान का मसला यह है कि अगर खामद अपनी बीवी पर सरातन जिना की तोहमत लगाता है तो अब यहां पर गवाहों की 4 गवाहों की जरूरत नहीं है। यहां पर जरूरत यह है कि ये दोनों हाकिम वक्त के पास जाएं और वहां पर 5-5 कस्में खाएं। खामद भी 5 कस्में खाए और बीवी भी 5 कस्में खाए। खामद ये कस्में खाएगा कि कसम खाकर कहेगा कि मैं जो अपनी बीवी पर इल्जाम लगा रहा हूं कि मैं जिना का बीवी पर जो इल्जाम लगा रहा हूं, मैं इस इल्जाम लगाने में बिल्कुल सच्चा हूं। ये 4 कस्में खा ले,
पांचवी कसम खाए कि मैं जो इस ज़िना का इल्ज़ाम लगा रहा हूं, अगर मैं इसमें झूठा हूं तो मुझ पर अल्लाह की लानत हो। 5 कस्में खाए, उसके बाद बीवी कसम खाए। बीवी कहे कि मैं अल्लाह की कसम खाती हूं कि ये जो खावंद मुझ पर ज़िना की तोहमत लगा रहा है ये उसमें झूठा है। 4 मरतबा ये कस्में खाए और 5वीं मरतबा ये कसम खाए अगर खावंद इस तोहमत लगाने में सच्चा है तो मुझ पर खुदा का गजब हो। जब ये दोनों कस्में खा लेंगे तो कस्में खाने के बाद अब आगे एक और मरहला है। वो मरहला ये है, अब ये जब लियान कर लेते, इनको कहते हैं मुतलाइनान। मुतलाइनान के बारे में सुनन दारे कुतनी में हदीस मौजूद है, अल मुतनाइलान इदा तलाना ला यज्तमिआन अबदा। लियान करने वाला मर्द और औरत जब लियान कर लें तो फिर कभी भी इकट्ठे नहीं हो सकते। जब लियान की कस्में खानी तो कस्में खाने के बाद आगे 2 रास्ते हैं। नंबर 1 ये कि खावंद अपनी बीवी को 3 तलाक दे दे ताकि मामले को जड़ से उखाड़ दे। नंबर 2, या खावंद 3 तलाक नहीं देता तो जो हाकिम वक्त है और वक्त का जो जज होगा वो इन दोनों के दरमियान तफरीक करा दे, इन दोनों के दरमियान जुदाईगी करा दे कि मैंने तुम दोनों के निकाह में एक दूसरे से निकाल दिया, तुमको जुदा कर दिया। तो लियान की कस्में खाने के बाद 2 मरहले हैं, या खावंद तलाक दे दे या खावंद तलाक नहीं दे रहा तो फिर जज उन दोनों के दरमियान फैसला कर दे जुदाईगी का। हुजूर अलैहिस्सलात वस्सलाम की मजलिस में जब उमर इजलानी और उनकी बीवी उन्होंने कस्में खा ली हैं तो नबी अलैहिस्सलात वस्सलाम के फैसला करने से पहले ही हजरत उमर इजलानी रजी अल्लाह अन्हु ने अपनी बीवी को 3 तलाकें दे दी। और सुनन अबी दाऊद की रिवायत, जिसको गैर मुकल्लिद आलिम नासिरुद्दीन अलबानी साहब ने सही करार दिया है, उन्होंने उस रिवायत में है कि हुजूर अलैहिस्सलात वस्सलाम ने इन 3 तलाकों को नाफिज भी फरमा दिया। इससे यह पता चला कि उमर इजलानी ने 3 तलाकें अलग अलग दी थी या एक ही मजलिस में दी थी? एक ही मजलिस में, और एक ही मजलिस में दी। और हुजूर इस्लाम ने उनको नाफिज फरमाया या रद्द फरमा दिया? नाफिज फरमा दिया। सही बुखारी प्लस सुनन अबी दाऊद की हदीस से साबित हुआ कि अगर कोई बंदा बीवी को एक ही मजलिस में 3 तलाक दे तो वो 3 तलाकें नाफिज हो जाती हैं। और ये हम नहीं कह रहे, ये खुद पैगंबर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला है। सही बुखारी से आप तो बात नहीं करते हैं ना कि हम सही बुखारी पेश करते हैं, हम आपके सामने पेश कर रहे हैं कि सही बुखारी इस मामला में आपके सर पर हाथ क्यों नहीं रखती। यहां एक बात बड़े अच्छे तरीके से समझ ले। बाज लोगों का यह कहना है, मैंने उसका जवाब ज़िम्नन दे दिया लेकिन फिर अर्ज करता हूं, बाज लोग ये कहते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने जो उन्होंने तलाक दी अपनी बीवी को, अबू दाऊद की रिवायत को वो सामने नहीं रखते, सिर्फ बुखारी शरीफ को सामने रखते हुए कहते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने जो अपनी बीवी को उन्होंने तलाक दी तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने इसलिए रद्द नहीं फरमाई क्योंकि लियान करने से खावंद और बीवी अलग अलग हो जाते हैं, जुदा हो जाते हैं। तो अगर हजरत उमर इजलानी अपनी बीवी को 3 तलाक दे रहे हैं तो ऐसी बीवी को दे रहे हैं जब उनके निकाह में नहीं रही, क्योंकि लियान से बीवी जुदा हो गई। जब लियान से बीवी जुदा हो गई तो ये 3 तलाकें, ये बीवी उस तलाक का महल ही नहीं रही, इसलिए हुजूर अलैहिस्सलाम खामोश हो गए। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम खामोश रहे हैं, इसलिए ये आप कैसे दलील बनाते हैं कि 3 तलाकें नाफिज हो गई? हम कहते हैं बुखारी शरीफ में यह वाक़या मौजूद है और यही हजरत इमाम अबू दाऊद रहमहुल्लाह ने भी बयान फरमाया, जिसमें सरहद के साथ अल्फाज मौजूद हैं कि फ़अनफ़ज़हु रसूलुल्लाह, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 3 तलाकों को नाफिज भी फरमा दिया। ये आप कैसे कह रहे हैं कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम खामोश हो गए? एक बात। दूसरी अहम बात है वो ये समझ लें कि तलाक किसको दी जाती है? जो निकाह के अंदर हो। इस पर उम्मत का इजमा है, तलाक उस औरत को दी जाएगी जो निकाह के अंदर हो, जो निकाह के अंदर ना हो उसको तलाक नहीं दी जाती। हम अब इसका जवाब देते हैं कि अगर बुखारी शरीफ की रिवायत ही को देख ली जाए तब भी 3 तलाकों का निफाज वाज़े होता है। वो कैसे? अगर आपके बकौल लिआन से मियां और बीवी जुदा हो जाते हैं, बीवी तलाक का महल नहीं रहती, तो हम कहते हैं कि उमर इजलानी रजी अल्लाह अन्हु ने फिर भी बीवी को तलाक दी है। इससे एक शुबह पड़ सकता है कि बीवी अभी तक निकाह से नहीं निकली। क्यों? कि तलाक उसको दी जाती है जो निकाह में हो। तलाक देना इस बात की दलील था कि बीवी निकाह में है। अगर आप फरीक मुखालिफ से हम कहते हैं, अगर आपके बकौल लिआन से बीवी निकाह से नहीं निकलती तो हुजूर अलैहिस्सलाम इसकी सराहत फरमा देते, ए उमर आप तलाक क्यों दे रहे हो? आपकी बीवी तो लिआन की वजह से निकल चुकी है। चूंकि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की
خاموشی سے یہ بات واضح ہو سکتی ہے کہ بیوی لعان کے بعد پھر بھی طلاق کا محل ہے، اب بھی نکاح سے نہیں نکلی، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو صراحت کے ساتھ اس کی تردید کرنی چاہیے تھی، لیکن حضور علیہ السلام نے اس کی تردید نہیں کی۔ معلوم ہوا کہ بیوی اب بھی نکاح میں ہے۔ اگر بیوی نکاح میں نہ ہوتی تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام روک دیتے کہ طلاق نہ دو۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ خاموشی اور تقریر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ہے۔ حضور علیہ السلام کا منصب نبوت یہ ہے، آپ کے سامنے کوئی غلط مسئلہ ہے تو حضور ضرور بولیں، حضور نہیں بولتے تو دلیل ہے کہ مسئلہ ٹھیک ہے۔ اگر بخاری شریف کی روایت ہی کو لیا جائے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بخاری میں ہے کہ ان کے سامنے حضرت عمر نے طلاق دے دی۔ اگر بخاری شریف کی روایت میں کہ حضور نے کچھ نہیں فرمایا، حضور کا سکوت اس بات کی دلیل ہے کہ بیوی طلاق کا محل تھی، لہذا خاوند کی طلاق دینے سے طلاق واقع ہو جاتی ہے۔ یہ ہم اور آپ نہیں ہے، یہ پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خاموشی ہے، اور حضور علیہ السلام کی خاموشی یہ بھی مستقل تقریر اور دلیل ہے، اس سے بھی مسائل مستنبط ہوتے ہیں۔ دلیل نمبر 3 محمود بن لبید کی روایت ہے، اور یہ صغار صحابہ میں سے سنن نسائی میں موجود ہے۔ کہتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک بندے کے متعلق یہ خبر دی گئی کہ اس بندے نے اپنی بیوی کو 3 طلاقیں دی ہیں۔ الرجل طلق امرأته 3 تطلیقات جمعیہ، اس بندے نے اپنی بیوی کو 3 اکٹھی طلاقیں دی ہیں۔ فقام غضبانا، حضور علیہ السلام نے جب یہ سنا تو آپ غصے میں کھڑے ہو گئے۔ ثم قال ایلعب بکتاب اللہ وانا بین اظہرکم، کتاب اللہ سے کھیلتے ہو، میں تمہارے درمیان موجود ہوں، پھر بھی کتاب اللہ سے کھیلتے ہو۔ حتی قام رجل وقال یا رسول اللہ الا اقتلہ، یا رسول اللہ حکم فرمائے میں بندے کو قتل نہ کر دوں جس نے آپ کو اتنے پریشان حالی میں ڈالا۔ یہ روایت امام ابن القیم فرماتے ہیں اسنادہ صحیح علی شرط المسلم، یہ روایت صحیح مسلم کی شرط پر صحیح ہے، زاد المعاد میں فرماتے ہیں۔ اور علامہ ماردینی رحمہ اللہ الجوہر النقی میں فرماتے ہیں کہ 3 طلاق کے 3 ہونے پر ایک صحیح حدیث موجود ہے جو امام نسائی رحمہ اللہ نے ذکر کی ہے، اور وہ یہی حدیث ہے ان محمود ابن لبید۔ حافظ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ بلوغ المرام میں فرماتے ہیں رواتہ موثقون کے اس کے راوی ثقہ ہیں۔ اور حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ تعالی نیل الاوتار میں ہے کہ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں اسنادہ جید، اس کی سند کھری ہے۔ اس صحیح و سند روایت سے ایک بات ثابت ہوتی ہے، وہ یہ کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ سنا اس بندے نے 3 طلاقیں دے دی ہیں تو آپ غصے میں کھڑے ہو گئے۔ اگر 3 طلاق 3 ہوتی ہیں تو حضور علیہ السلام کا غصہ فرمانا ٹھیک ہے۔ کیوں؟ آپ علیہ السلام نے غصہ کیوں فرمایا کہ 3 طلاق اکٹھی دینا یہ غلط کام ہے، حرام کام ہے، ناجائز کام ہے، اس لیے حضور علیہ السلام نے غصہ فرمایا۔ اگر 3 طلاق 1 ہو جاتی تو حضور غصہ نہ فرماتے، حضور فرماتے بھی ٹھیک ہے 3 طلاق دی ہے تو 3 تو 1 ہوتی ہے، رجوع کرا لیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا غصہ ہو جانا اس بات کی دلیل ہے کہ 3 طلاق 3 ہو جاتی ہیں، اور یہ ہم نہیں کر رہے۔ فتح الباری میں حافظ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ تعالیٰ نے حافظ ابن العربی رحمہ اللہ کے حوالے سے لکھا ہے، آپ فرماتے ہیں ان فی التصریح بان الرجل طلق 3 مجموعۃ، اس روایت میں اس بات کی تصریح ہے کہ اس بندے نے بیوی کو 3 اکٹھی طلاقیں دی تھیں، ولم یردہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے 3 طلاقوں کو رد نہیں فرمایا۔ جب رد نہیں فرمایا، آپ علیہ السلام کا خاموش رہ جانا اس بات کی دلیل ہے کہ حضور نے 3 کو نافذ فرما دیا۔ یہی بات فتح الباری میں لکھی ہے، بل امضاہ، بلکہ حضور نے 3 کو نافذ ہی فرما دیا۔ تو اس تیسری دلیل سے بھی پتہ چلا کہ 3 طلاق اگر بندہ بیوی کو دے دے 3 نافذ العمل ہو جاتی ہیں۔ آگے دیکھیں، سنن دارقطنی میں روایت موجود ہے، دلیل نمبر یہاں پر جو 5 ہے اس کو دیکھ لیں۔ سوید بن غفلہ فرماتے ہیں کہ حضرت عائشہ خثامیہ، خثم قبیلے کی عورت ہیں، عائشہ ان کا نام ہے، ان کا نکاح ہوا تھا حضرت حسن بن علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بیٹے حضرت حسن کے ساتھ نکاح ہوا۔ خیر ان کے نکاح میں تھی، جب حضرت علی رضی اللہ عنہ کی وفات ہوئی، جب ان کی شہادت ہوئی، حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد پھر حضرت حسن رضی اللہ عنہ آپ کو جو وہ خلیفہ بنایا گیا۔ حضرت حسن رضی اللہ عنہ کے ہاتھ پر لوگوں نے بیعت فرمائی، جب بیعت کر لی آپ گھر تشریف لائے،
दारकुतनी के अल्फाज हैं, फरमाते हैं कानत आयशतुल खसअमिय्यतु इंदल हसन इब्न अली इब्न अबी तालिब रज़ी अल्लाहु अन्हुमा। आयशा खसमिया हजरत हसन बिन अली रज़ी अल्लाहु अन्हुमा की निकाह में थी। फलम्मा उसीब अलीयुन, जब हजरत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु की शहादत हुई, व बुयल हसन बिल खिलाफा, हजरत हसन रज़ी अल्लाहु अन्हु को खलीफा नामजद किया गया, तो कालत, तो बीवी ने अपने खामद हजरत हसन से अर्ज किया, लितहनियकल खिलाफत या अमीर अल मोमिनीन, ऐ अमीर अल मोमिनीन आपको खिलाफत मुबारक हो। इन्होंने अपने खामद को खिलाफत की मुबारकबाद पेश की। हजरत हसन रजी अल्लाह अन्हु इस पर बहुत गुस्से हो गए। ये ऐसे ही है जिस तरह एक आदमी है, उसका बाप फौत हो जाए, उसका बाप खानदान का वडेरा और खानदान का बड़ा था, वालिद साहब की वफात के बाद अमूमन जो रिवाज होता है कि पगड़ी बड़े बेटे के सर पर रखी जाती है। बड़े बेटे के सर पर किसने पगड़ी रखी है? खानदान वालों ने, कि बेटा अब तू ही बड़ा है खानदान का, और उनकी बीवी कहे कि माशाल्लाह बहुत बहुत मुबारक हो। अब क्या होगा? उसको तो गुस्सा आएगा ना कि मुझे मुबारक किस बात की दी जा रही है? बाप के फौत होने की, बाप के फौत होने की मुबारक। यही बात हजरत हसन बिन अली रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने की। उन्होंने हजरत आयशा खसमिया से कहा, युक्तलु अलीयुन व तुज़हीन शमाता, अली रज़ी अल्लाह अन्हु शहीद कर दिए गए और तू खुशी मना रही है। मतलब ये कि तू मुझे जो दे रही है, मुबारक दे रही है, तू जो खुशी मना रही है, हालांकि तो गम का मकाम है। आपने जब ये बात गुस्से में आ गए, आपने फरमाया इज़हबी फ़अन्ति तालिकुन सलासन, निकल जा, तुझे 3 तलाकें हैं। आप गुस्से हो गए। आपने अपनी बीवी को 3 तलाकें दी। ये 3 तलाकें अलग अलग तोहर में दी हैं या एक ही मजलिस है? एक ही मजलिस में दी। ये बात बार बार मैं अर्ज कर रहा हूं, ये बात जहन में रख लें ताकि फरीक मुखालिफ आपको धोखे में न डाले कि नहीं जी अलग अलग हैं। एक ही मजलिस में 3 तलाक दी हैं। खैर, जब आपको तलाक दे दी तो रावी कहते हैं फतलफ़त निसाजहा, अपने उन्होंने जो इद्दत के कपड़े वगैरह थे वो लेकर इद्दत शुरू कर दी। वक़अदत हत्तन क़ज़त इद्दतहा, आप इद्दत में बैठी यहाँ तक कि आपकी इद्दत जब मुकम्मल हो गई। वबासा इलैहा बिअशरत आलाफिन मुतअतन व बक़िया लहा मिन सदाक़िहा, 10,000 आपको रकम दी उन्होंने। हजरत हसन ने आपको रकम भिजवाई और जो हक महर आपका रहता था वो भी आपको भिजवा दिया कि ये आपका हक महर था, ये मजीद आपके लिए हदिया है। जाहिर बात है कि जब हमारा और आपका ताल्लुक़ ख़त्म हो गया तो ये आपकी जो अमानत थी मैंने आपको सुपुर्द कर दी, ये आपने उनको दी। फ़क़ालत मताउन क़लीलुन मिन हबीबिन मुफ़ारिक़ी, उन्होंने बड़ी अजीब बात की। उन्होंने कहा जो दोस्त मुझसे जुदा हो गया उसके बिलमुकाबिल ये क्या रकम है? मतलब यह कि इतनी अजीम शख्सियत है, उसके मुकाबले में ये रकम क्या है? मताउन क़लीलुन मिन हबीबिन मुफ़ारिक़ी, जो जुदा होने वाले बंदे से तो ये रकम बहुत थोड़ी है। खैर, जब ये बात की फलम्मा बलग़ क़ौलुहा बका, जब हजरत हसन रजी अल्लाह अन्हु को इनकी खबर पहुंची कि वो तो यूं कह रहे हैं कि आप जुदा हो गए, रकम तो वो आपके मुकाबले में क्या रकम है? जब ये बात उन्होंने सुनी तो बका, आप बहुत आप दीदा हुए, आप रोने लगे। वक़ाल लौला अन्नी समेतु जद्दी औ हद्दसनी अबी, अगर मैंने अपने नाना से ये बात न सुनी होती या मेरे अब्बू ने मुझे न बताया होता कि मेरे नाना ये फरमाया, क्या यक़ूलु अय्युमा रजुलिन तल्लक़ इम्रअतहु सलासन मुबहमतन औ सलासन इंदल इक़रा, अगर कोई बंदा अपनी बीवी को 3 इकट्ठी तलाक दे दे या 3 अलग अलग पाकियों पर अलग अलग तोहर में तलाक दे दे तो लम तहिल्ल लहू, वो औरत फिर अपने खामद के लिए हलाल नहीं होती। हत्ता तनकिह ज़ौजन गैरा, यहाँ तक कि औरत किसी और खामद से निकाह न कर ले। अगर ये बात मैंने नाना जान से या अपने अब्बू से न सुनी होती कि वो नाना जान की निस्बत से बयान फरमाते हैं, ला राजातुहा, औरत मैं आपसे रुजू कर लेता। मैंने चूंकि अपने नाना से सुना है कि 3 तलाक के बाद दोबारा रुजू की गुंजाइश नहीं, इसलिए मैं तुमसे रुजू नहीं कर सकता। ये इस बात की वाज़ेह दलील है, वाज़ेह दलील है कि खुद अहले बैत भी इस बात के कायल हैं, 3 तलाक बंदा दे तो 3 तलाक 3 ही होती है, 3 से कम नहीं होती। ये जो मौक़िफ़ है 3 तलाक 1 होती है, ये इंतहाई गलत मौक़िफ़ है। ये जो रिवायत आपके सामने दाराकुतनी की मैंने अर्ज की है, इसके 3 रावी हैं। एक जो है मोहम्मद बिन हुमैद अर्राजी हैं और दूसरे रावी हैं सलमा बिन फजल हैं और तीसरे आमर बिन कैस हैं। ये 3 रावी हैं। इन पर फरीक मुखालिफ ने कुछ जरा किया है, उस जरा का जवाब इस फाइल में मौजूद है, आप इसको मुलाहजा फरमा लेंगे। तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मरफू अहादीस से बात वाज़ेह होती है कि 3 तलाक चाहे अलग अलग मजलिस की हो,
چاہے ایک ہی مجلس کی ایک لفظ کے ساتھ ہو یا متفرق الگ الگ الفاظ کے ساتھ ہو، 3 طلاق 3 شمار ہوتی ہے۔ ہم آپ کی خدمت میں صحابہ کرام کے ایک دو جو ہے وہ دلائل عرض کرنا چاہتے ہیں۔ مصنف ابن ابی شیبہ میں امام بخاری کے استاد ہیں ابو بکر ابن ابی شیبہ، انہوں نے روایت لائی ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے۔ خلیفہ ثانی حضرت عمر بن خطاب کے بارے میں حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کان عمر رضی اللہ عنہ اذا اتي برجل، اگر کسی بندے کو حضرت عمر کے پاس لایا جاتا قد طلق امراته ثلاثا فی مجلس، جس بندے نے اپنی بیوی کو ایک مجلس میں 3 طلاقیں دی ہوتی تھیں۔ یہ ایک مجلس ہے یا الگ الگ مجلسیں ہیں؟ ایک مجلس ہے۔ ایک مجلس میں اگر کسی بندے نے بیوی کو 3 طلاقیں دی ہوتی، فرمایا اوجعہ ضربا وفرق بینہما، آپ اس بندے کو سزا بھی دیتے اور خاوند اور بیوی کو جدا بھی کر دیتے۔ سزا کیوں دیتے؟ کہ اس نے خلاف سنت دی ہے۔ جدا کیوں کر دیتے؟ کیونکہ نافذ ہو جاتی ہے۔ حضرت عمر نے کتنے پہلوؤں کا خیال رکھا؟ 2 پہلوؤں کا، نمبر 1 جواز عدم جواز کا، نمبر 2 نفاذ عدم نفاذ کا۔ آپ نے عدم جواز کے پہلو کا خیال اس طرح رکھا کہ اس بندے کو سزا دی کہ تو نے کام ٹھیک نہیں کیا۔ آپ نے اس کے نفاذ کا، نافذ العمل اور واقع ہونے کا پہلو کا اس طرح خیال رکھا کہ آپ نے خاوند اور بیوی کو جدا کر دیا۔ تو یہ بھی اس بات کی دلیل ہے کہ صحابہ بھی یہی سمجھیں کہ 3 طلاق 3 ہے۔ اسی طرح سنن الکبریٰ البیہقی، اس میں ایک روایت موجود ہے زید بن وہب سے، کہتے ہیں مدینہ منورہ میں ایک مسخرہ آدمی تھا۔ مسخرہ آپ دیکھیں نا، بعض لوگ ہوتے ہیں مسخرے، ہنستے رہتے ہیں، کھلاتے رہتے ہیں، تو ایسا بندہ تھا، اس نے اپنی بیوی کو طلاق دی۔ انا بطالاً کان بالمدینہ فطلق امرأۃ الفا، 1000 طلاق دی، 1000 مسخرہ تھا نا، طلاق دے دی۔ ابھی چند دن پہلے کی بات ہے، ایک بندہ یہاں مسئلہ پوچھنے آیا اور اس نے بڑی عجیب بات کی۔ اس نے کہا کہ ایک بندے نے بیوی کو 3 طلاق دی۔ جب سنی عالم سے مسئلہ پوچھا گیا تو اس نے کہا 3 ہو جاتی ہے، اور جب فریق مخالف کے پاس گیا کہ میں نے اپنی بیوی کو 3 طلاق دی ہے، تو اس نے کہا 3 طلاق 1 ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا یار میں وہاں گیا ہوں، وہ تو حدیثیں بتاتے ہیں کہ زیادہ طلاق دے، تو اس نے کہا کچھ بھی مسئلہ ہوتا ہے، جاؤ میں نے اپنی بیوی کو 1000 طلاق دی، اب بتاؤ۔ اس مولوی نے اسی مجلس میں کہا کہ میں نے بیوی کو 1000 طلاق دے دی، کون سی بات ہے بھلا، 1 ہی ہوتی ہے۔ اب دوسرے کے گھر بچا نہ بچا، اپنا گھر ڈبو کے رہ گیا۔ ہم تو ڈوبے صنم، تم کو بھی لے ڈوبیں گے، خود بھی ڈوبا دوسرے کو بھی ڈوبا۔ خیر تو میں عرض کر رہا تھا، اس مسخرے نے بھی 1000 طلاق دے دی۔ فرفع ذلك الى عمر بن خطاب، حضرت عمر کے پاس لایا گیا۔ حضرت عمر نے پوچھا انما كنت علب، حضرت نے پوچھا کیا معاملہ، 1000 طلاق تو نے دے دی؟ انہوں نے کہا حضرت انما كنت علب، حضرت میں بس ہنسی مذاق کر رہا تھا، کھیل رہا تھا میں۔ فعلاه عمر بالدرہ، حضرت عمر نے پھر درہ اٹھا کر مرمت کی اس کی، آؤ تمہیں بتاؤں تو کیسے کھیلتا ہے۔ وقال ان کان لیکفیک ثلاث، آپ نے فرمایا تجھے 3 ہی کافی ہیں۔ کیا مطلب؟ جو 3 دی ہیں ان میں سے وہ تو نافذ العمل ہوگی، باقی لغو اور گناہ ہو گیا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس روایت سے بھی ثابت ہوتا ہے کہ آپ نے اس کی دی ہوئی طلاقوں میں سے جو کیونکہ 3 حد ہے، 3 کو نافذ العمل فرما دیا۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے بارے میں مصنف ابن ابی شیبہ میں صحیح سند کے ساتھ روایت موجود ہے۔ حضرت معاویہ بن ابی تہیہ یہ فرماتے ہیں کہ میں حضرت عثمان کی خدمت میں ایک بندہ آیا، اس نے کہا انی طلقت امراتی 100، میں نے اپنی بیوی کو 100 طلاق دی ہے، 100۔ قال، حضرت فرمانے لگے ثلاث یحرمنها علیک، 3 طلاقوں سے بیوی تم پر حرام ہو گئی، وسبعۃ وتسعون عدوان، باقی 97 طلاق یہ ظلم اور زیادتی ہے، اس کا تمہیں بدلہ دینا پڑے گا۔ تو حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ انہیں بھی 3 طلاق کو 3 ہی نافذ فرمایا۔ مصنف عبد الرزاق ابن الحمام الصنعانی، ان کی وفات 211 ہجری میں ہے۔ مصنف عبد الرزاق میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے بارے میں ایک روایت ہے، ایک بندہ حضرت عبداللہ بن مسعود کی خدمت میں حاضر ہوا، اس نے کہا حضرت میرا مسئلہ یہ ہے کہ میں نے اپنی بیوی کو 99 طلاق دی، 99، جس طرح تھوک کے حساب سے دیتے ہیں نا، چل بھی اتنا مال، تو میں نے بھی اپنی بیوی کو تھوک کے حساب سے طلاق دی، 99 طلاقیں دی ہیں۔ اب حضرت وانی سالت، حضرت میں نے پوچھا کسی سے، وقیل علی قد بانت منی، تو لوگوں نے مجھے کہا کہ تیری بیوی تو اس سے جدا ہو گئی،
اس کا مطلب کہ عرف میں بھی یہی مسئلہ تھا کہ 3 طلاق 3 ہی ہوتے. جس سے بھی جا کے اس بندے نے پوچھا, انہوں نے کہا تیری بیوی تو اس سے جدا ہو گئی. فقال ابن مسعود, حضرت ابن مسعود نے فرمایا, آپ نے فرمایا ہاں لوگ تو چاہتے ہی ہیں کہ تیری بیوی تو اس سے جدا ہو. یہ آپ نے ان کو فرمایا. تو اس بندے کے دل میں یہ تجسس ہوا کہ حضرت رحمہ اللہ مجھے رخصت دیں گے. اب 3 جو لوگ 3 طلاقیں دے کر آتے ہیں نا, ہمارے ہاں دارالفتہ ہے, آپ بھی جن مدارس میں پڑھتے ہیں دارالفتہ ہے, تو آ کر یہ کہتے ہیں جی کچھ گنجائش, کچھ مولانا گنجائش, چھوٹے چھوٹے باتیں, کچھ گنجائش. اس نے بھی یہ سمجھا کہ حضرت مجھے گنجائش دینا چاہتے ہیں. اس نے کہا فما تقول رحمک اللہ, آپ نے جب فرمانے کہ لوگ تو چاہتے ہیں کہ تیری بیوی جدا ہو جائے, انہوں نے کہا حضرت اللہ رحم کرے, آپ کیا فرماتے ہیں؟ فظن انہ سیرخص لہ, وہ سمجھا کہ حضرت مجھے وہ گنجائش دینا چاہتے ہیں جو عام لوگ مانگتے ہیں. حضرت نے فرمایا سلاسن تبینھا منکا وسائرھا عدوان, 3 طلاقوں سے بیوی جدا ہو گئی اور باقی ظلم اور زیادتی ہے. چلا گیا. ابن مسعود رضی اللہ عنہ بھی اس بات کے قائل کہ 3 طلاق دی جائے تو 3 ہوتی ہے. آگے تابعین حضرات کے بھی فتاوی جات موجود ہیں. اجماع امت بھی اس بات پر ہے کہ 3 طلاق بندہ دے تو 3 ہوتی ہے. میں 1-2 حوالہ پڑھ کے فریق مخالف کے دلائل جو وہ پیش کرتے ہیں ان کا جواب عرض کرتا ہوں. احکام القرآن میں امام ابو بکر الجساس رحمہ اللہ فرماتے ہیں فل کتاب و سنت و اجماع السلف توجب ایقاع ثلاث مان, کتاب سنت اور اسلاف ان کا اجماع اس بات پر ہے کہ 3 طلاقیں 3 ہوتی ہیں. حافظ ابن المنذر رحمہ اللہ کتاب الاجماع صفحہ نمبر 92 پر لکھتے ہیں وَأَجْمَعُوا عَلَىٰ أَنَّ الرَّجُلَ إِذَا طَلَّقَ امْرَأَتَهُ ثَلَاثًا, جو بندہ بیوی کو 3 طلاق دیتا ہے تو فقہائے اور محدثین کا اس بات پر اجماع ہے أَنَّهَا لَا تَحِلُّ لَهُ إِلَّا بَعْدَ زَوْجٍ, تو پھر وہ عورت اس خاوند کے لیے حلال نہیں ہوتی تا وقت کہ یہ کسی اور خاوند کے ساتھ نکاح نہ کر لے. اجماع اس بات پر ہے کہ 3 طلاق دی جائے تو 3 واقع ہوتی ہے, 3 سے کم واقع نہیں ہوتی. فریق مخالف جو غیر مقلد وغیرہ ہیں ان کا جو استدلال ہے, ذرا استدلال کو سمجھیں, اور آپ خود جب اس کے جوابات سنیں گے تو آپ خود حیران رہ جائیں گے کہ یہ کیسا مذہب اور کیسا مسلک ہے جو اس بنیاد پر کھڑا ہے. انہوں نے جو دلیل پیش کرنی ہے وہ دلیل صحیح مسلم میں موجود ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, صحیح مسلم میں ہے. روایت کیا ہے؟ روایت یہ ہے, طاؤس یمانی کہتے ہیں, یہ شاگرد ہیں حضرت عبداللہ بن عباس کے. طاؤس یمانی کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عباس نے فرمایا کان الطلاق علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ابی بکر و سنتین من خلافت العمر طلاق الثلاث واحدہ. حضرت ان کے بقول جو ترجمہ ہے اس کا, وہ کہتے ہیں کہ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں, اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے ابتدائی زمانہ خلافت کے 2 سال میں 3 طلاق ایک شمار ہوتی تھی. یہ ان کا ترجمہ ہے. فقال عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ, حضرت عمر بن خطاب نے فرمایا ان الناس قد استعجلوا فی امر قد کانت لهم فی انات, لوگوں نے اس معاملہ میں جس میں ان کو سہولت تھی جلد بازی سے کام لینا شروع کر دیا. فلو امضیناہ علیہم, اگر ہم ان پر نافذ کرتے تو کیسا رہے گا؟ فامضاہ علیہم, چنانچہ انہوں نے 3 طلاق کو 3 نافذ کر دیا. ان لوگوں کا کہنا یہ ہے, اس روایت سے ثابت ہوتا ہے اگر کوئی بندہ بیوی کو 3 طلاق حضور کے زمانے میں دیتا تھا, حضرت ابوبکر صدیق کے زمانے میں دیتا تھا, حضرت عمر فاروق کے ابتدائی 2 سالوں میں دیتا تھا, تو 3 طلاق ایک شمار ہوتی تھی. حضرت عمر نے 3 طلاق کو 3 فرما دیا, لہذا ہم نبی علیہ السلام اور پہلے دور کی بات مانیں گے, حضرت عمر کی بات نہیں مانیں گے. پہلے دور کا معاملہ 3 طلاق کے 1 ہونے کا ہے, لہذا ہم 3 طلاق کو 1 کہیں گے. یہ وہ روایت ہے جو فریق مخالف پیش کرتا ہے اور اپنے تئیں بہت زیادہ دعویٰ کرتا ہے, اور بعض تو ان کے لوگوں نے لکھا ہے کہ ہمارے پاس ایسی دلیل ہے جو حنفیوں کے دلائل کا گلا گھونٹ سکتی ہے, اور وہ یہی دلیل ہے. اس لیے اس کا مطلب بہت اچھی طرح سمجھے, بہت اچھی طرح. اس کا ایک مطلب جو امام نووی رحمہ اللہ تعالی انہوں نے فرمایا ہے, بڑے اچھی طرح سمجھیں. امام نووی رحمہ اللہ نے جو مطلب فرمایا وہ یہ ہے, میں اس کو ایک مثال سے عرض کرتا ہوں کہ 2 لفظ ہیں الگ الگ, ایک کو کہتے ہیں تاکید اور ایک کو کہتے ہیں استئناف.
ताकीद का मतलब एक लफ्ज है, आप इस लफ्ज को दोबारा जिक्र करें, लेकिन माना नया ना हो, माना वही हो जो पहले वाला, फिर दोबारा जिक्र करें, माना नया ना हो, माना पहले वाला हो। तो जब आप एक लफ्ज को बार बार जिक्र करें लेकिन वही एक माना हो और उसे एक माना की तंबीह मकसूद हो, तो इसको ताकीद कहते हैं। आपके कमरे में कोई सांप घुस आया तो आपने किसी को बुलाया, सांप सांप सांप, कितने सांप हैं? आपने तो 3 मरतबा कहा। आपने जो दूसरा लफ्ज सांप और तीसरा लफ्ज सांप कहा, इस लफ्ज सांप से पहला सांप ही मुराद है, इसे कहते ताकीद। एक लफ्ज होता है उसे कहते हैं इस्तीनाफ। लफ्ज बोलें और आप बार बार जब लफ्ज बोल रहे हैं तो आप उससे नया माना मुराद लें, इसे कहते हैं इस्तीनाफ। आपने कहा रोटी मैंने खाई, फिर रोटी खाई, फिर रोटी खाई, कितनी खाई आपने? 3। अब आपने अलग रोटी का माना लिया, क्योंकि लफ्ज आपने अलग लिया तो माना भी अलग लिया। इमाम नववी रहमहुल्लाह के जवाब का खुलासा यह है, इमाम नववी फरमाते हैं कि दरअसल जब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दौर था, लोग जब तलाक देते थे तो तलाक एक देते थे, और जो लफ्ज तलाक दोबारा जिक्र करते थे तो उस तलाक के लफ्ज से नई तलाक मुराद नहीं होती थी, पहली तलाक का बताना मकसूद होता था, जिसे आप ताकीद से ताबीर कर सकते हैं। एक बंदे ने इस मजलिस में अपनी बीवी को तलाक दी, आगे चला गया तो आगे उसे एक साहब मिले तो उन्होंने कहा क्या हुआ? उन्होंने कहा तलाक दे के आया हूं। आगे चले गए तो अम्मा उसकी मिली, तो माँ उसने पूछा बेटा क्या हुआ, गुस्से में क्यों हो? अम्मी जान बीवी को तलाक दे के आया हूं। कितनी तलाकें दी हैं? तलाक एक दी है, लेकिन जो कह रहा है ना तलाक दे के आऊं, आगे जाकर तलाक दे के आऊं, ये दरअसल पहली तलाक का बयान मकसूद था कि जो मैं पहली तलाक दे के आया हूं उसकी ताकीद मकसूद है। तो हजरत नबी इस्लाम के दौर में, हजरत अबू बकर सिद्दीक के दौर में, हजरत उमर फारूक इब्तिदाई दौर में लोग एक ही तलाक देते थे। आम दस्तूर एक तलाक देने का था, बस उसी एक तलाक की ताकीद करते थे, हाँ दी है तलाक तुम्हें, दी है दी है, ये जो कहते थे तो पहली तलाक की ताकीद मकसूद होती थी, नई तलाक देना मकसूद ना होता था। लेकिन जब हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु का दौर आया, उस वक्त लोग ताकीद मुराद नहीं लेते थे, नई तलाक देते थे। हाँ 3 तलाक, कट्ठी 3 दे देते थे, मुख्तलिफ अल्फाज से दे देते थे। तो चूंकि तलाक देने के मामला में हुजूर के दौर में मामला बिल्कुल जुदा था, देते एक थे और बाकी 2 अल्फाज से मुराद ताकीद होती थी, तो शुमार कितनी होनी चाहिए थी? एक होती थी। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु का दौर आया, लोगों ने 3 तलाकें दी और शुमार भी 3, और उसकी ताकीद नहीं बल्कि इस्तिनाफ नए सिरे से 2 और दे दी। अब शुमार कितनी होनी चाहिए थी? 3। हुजूर अलैहिस्सलाम के दौर में लोगों की तलाक देने के मामले में आदत अलग थी, लिहाजा शुमार 1 की गई। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु के दौर में लोगों की आदत अलग थी, लिहाजा 3 हो गई। अब हजरत उमर ने हुजूर के फैसले को बदला है या हजरत उमर ने शरीयत के मुताबिक फैसला किया है? तो शरीयत के मुताबिक फैसला किया है। यह कहना कि नहीं हुजूर के दौर में मामला अलग है, इधर मामला अलग है, हुजूर की मानेंगे, बाबा मामला ऐसा नहीं है, मामले को अच्छे तरीके से समझो। क्यों 3 तलाक को 3 नाफिज करना, यह तो खुद हुजूर अलैहिस्सलाम में सही बुखारी में मौजूद है। तो यह कैसे हो सकता है कि हूं 3 तलाक हुजूर एक कह दे? मसला ये नहीं था, मसला महज ये था कि बंदा 1 तलाक देता, फिर जो दूसरे अल्फाज कहता वो ताकीद के लिए होते थे, नई तलाक मुराद नहीं होती थी। अब आप बताएं, इतना साफ और वाज़ेह मतलब जब हदीस का है, और वो हम नहीं बयान कर रहे बल्कि 776 हिजरी में अल्लामा नववी रहमहुल्लाह वो बयान फरमा रहे हैं, तो मालूम ये हुआ कि मुहद्दिसीन ने जो माना किया है वही दुरुस्त होगा, ना कि वो माना जो गैर मुक़ल्लिदीन ने बयान किया है। एक बात। नंबर 2, दूसरी अहम बात है वो ये कि ये जवाब भी इसी में मौजूद है, नववी रहमहुल्लाह ने जो शरह मुस्लिम लिखी उसमें मौजूद है। हजरत रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये जो कहा गया कि तलाक सलास वाहिदतन, कि हुजूर के दौर में तलाक सलास एक थी, इसका मतलब ये नहीं है कि 3 तलाक देते थे फिर शुमार 1 होती थी। आपका कहना यह है कि लोग 3 तलाक के बजाय 1 तलाक देते थे। तलाक सलास वाहिदतन का मतलब 3 तलाक के बजाय 1 तलाक देते थे। और वाकई मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में रिवायत मौजूद है कि हुजूर के सहाबा फरमाते हैं कि सहाबा किराम के बारे में मरवी है कि सहाबा किराम 1 तलाक देकर अपनी बीवी को छोड़ देते थे, यानी बस इद्दत गुजर जाए और खत्म। तो सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम के जो अदवार था उसमें 1 तलाक देते थे 3 तलाक देने की बजाय। तो तलाक सलास वाहिदतन का मतलब यह नहीं कि 3 तलाक देते थे 1 शुमार होती है, नहीं है। मतलब यह है कि इब्तदा से 1 तलाक देते थे
اور یہ جو تعبیر ہے یہ تعبیر قرآن میں بھی موجود ہے اور حدیث پاک میں بھی موجود ہے. یہ تعبیر حضرت علامہ انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ تعالی نے بیان فرمائی ہے. علامہ انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ تعالی آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ دیکھیں مثلاً قرآن کریم میں ہے اجعل الآلہۃ الہ واحدہ. کفار نے کہا کہ ارے اس پیغمبر کو دیکھو، اس نے تو تمام معبودوں کو ایک معبود بنا کے رکھ دیا. علامہ انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ جو فصحائے عرب تھے، بے شک کافر تھے لیکن عرب کے لوگ تھے، عرب دان تھے، عرب لوگوں نے یہ کہا کہ اجعل الآلہۃ الہ واحدہ، اس نبی نے تمام الہوں اور تمام معبودوں کو ایک کر دیا. حضرت رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ان کا مطلب یہ نہیں تھا کہ نبی علیہ السلام آئے، آپ نے لات کو بھی مانا، منات کو بھی مانا، عزا کو بھی مانا، سب کو مانا، پھر سب کو ایک معبود یعنی اللہ بنا دیا. یہ مطلب نہیں تھا. ان کا مطلب یہ تھا اس نبی نے سب کو ایک بنا دیا یعنی سب کی بجائے ایک کو لے لیا. اب حضرت کی عبارت دیکھیں. حضرت فرماتے ہیں فہم لم یریدوا بقولہم ھذا انہ صلی اللہ علیہ وسلم آمن بآلہۃ ثم جعلہم واحدہ. فرماتے ہیں کہ ان عرب والوں کا یہ مطلب نہیں تھا کہ حضور نے سب پر ایمان لائے پھر اس کے بعد ایک بنا لیا، یہ مطلب نہیں. وَإِنَّمَا يُرِيدُونَ أَنَّهُ جَعَلَ إِلَٰهًا وَاحِدًا بَدْلَ آلِهَةٍ. اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے نبی علیہ السلام کے بارے میں یہ کہا کہ آپ نے تمام آلہہ کی بجائے ایک الہ اور ایک معبود بنا لیا. تو جو حدیث مبارک ہے کان طلاق ثلاث واحدہ، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ 3 طلاقیں دیتے تھے پھر ایک ہوتی تھی. فرمایا اس کا مطلب یہ ہے 3 طلاقوں کے بجائے ایک دیتے تھے. اب حدیث کا مطلب یہ نکلا نبی علیہ السلام کے دور میں، ابوبکر صدیق کے دور میں، حضرت عمر فاروق کے ابتدائی 2 سالوں میں لوگ 3 طلاق کے بجائے ایک دیتے تھے. تو کتنی ہونی چاہیے تھی؟ ایک. لیکن حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا دور آیا، حضرت عمر کے الفاظ خود دلیل ہیں. آپ فرماتے ہیں لوگوں کو آسانی تھی لیکن انہوں نے اس آسانی سے فائدہ نہ اٹھایا، 3 دینے لگے. حضرت عمر کے دور میں 3 کے بجائے ایک کے خود 3 دینے لگے تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے 3 کو نافذ کر دیا. حضور کے دور میں 1 دیتے تھے، 1 کو نافذ کیا، یہاں 3 دیتے ہیں، 3 کو نافذ کیا. اب آپ بتائیں حضرت عمر نے مسئلہ بدلا ہے یا لوگوں کی طلاق دینے کے معاملہ میں عادت بدلی ہے؟ تو عادت بدلی ہے. اس کو حضرت عمر کے کھاتے کیسے آپ لاتے ہیں کہ عمر رضی اللہ عنہ نے مسئلہ بدل دیا؟ یہ جو نووی رحمہ اللہ ہیں، نووی رحمہ اللہ اس کی بڑی پیاری توجیہ لکھتے ہیں. فرماتے ہیں المراد، یہ صفحہ 15 پر دیکھ لیں، المراد ان المعتاد فی الزمان الاول، مراد یہ ہے اس حدیث میں کہ پہلے زمانہ میں کانا طلقتن واحدہ، ایک ہی طلاق ہوتی تھی یعنی ایک طلاق عام طور پر دی جاتی تھی. وصار الناس فی زمن عمر یوقعون ثلاث دفعۃ، جب حضرت عمر کا دور آیا تو لوگوں نے ایک ساتھ 3 طلاقیں دینا شروع کر دیں. فنفذہ عمر، حضرت عمر نے 3 کو 3 کر دیا. فعلی ھذا یکون اخبارا عن اختلاف عادت الناس لا عن تغیر حکم فی مسئلۃ واحدہ. فرماتے ہیں اس توجیہ کے مطابق پتہ یہ چلا کہ اصل میں لوگوں کی طلاق دینے کے معاملے میں عادت بدل گئی، ایسا نہیں ہے کہ مسئلہ بدل گیا معاذ اللہ. وقال المازری، علامہ مازری رحمہ اللہ بڑی عجیب بات فرماتے ہیں اور یہ بات آج کے ان لوگوں کو یاد رکھنی چاہیے جو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں بڑی نازیبہ بات فرماتے ہیں. ان کے ایک صاحب نے لکھا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے با اعتراف خیش، یعنی خود حضرت عمر کو اعتراف تھا، با اعتراف خیش قرآنی حکم میں ترمیم کی ہے. کون سا قرآنی حکم ہے جس میں کہا گیا کہ 3 ایک ہوتی ہے؟ کوئی حکم نہیں ہے. یہ محض حضرت عمر پر الزام ہے کہ انہوں نے حضور کے مسئلے کو بدل دیا. علامہ مازری رحمہ اللہ کی عبارت ان لوگوں کو کان کھول کر سننی چاہیے، دل کے کان کھول کر بڑے غور سے سننی چاہیے کہ آپ کا تیر کہاں لگ رہا ہے. علامہ مازری فرماتے ہیں وقد زعم من لا خبرۃ لہ بالحقائق، جس بندے کو حقائق سے کوئی شغف نہیں ہے وہ بندہ یہ بات گمان کرتا ہے ان ذالک کانا ثم نسخ، کہ یہ معاملہ کہ 3 طلاق ایک یہ پہلے تھا ثم نسخ پھر ادھر آ کر منسوخ ہو گیا، یعنی حضرت عمر کے دور میں. فرماتے ہیں ھذا غلط فاحش، جو یہ عقیدہ رکھتا ہے، نظر رکھتا ہے، اس کی بہت بڑی غلطی ہے. لأن عمر لا ينسخ، حضرت عمر کبھی بھی منسوخ نہیں فرما سکتے. ولو نسخ وحاشاہ،
बखुदा, कसम बखुदा, अगर हजरत उमर नबी के फैसले को मनसूख करार देते, लबादरत सहाबत इला इनकारी, तो सहाबे किराम रजी अल्लाह अन्हुम जरूर बेजरूर हजरत उमर के इस फैसले की नकारात करते, कभी हजरत उमर कोई फैसला न करने देते। तो आज कैसे कहा जा रहा है कि हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने हुजूर के फैसले को बदल दिया? माज़अल्लाह, हजरत इमाम नबवी फरमाते हैं कि जो बंदा इस बात का कायल हो वो अपनी गलती को तस्लीम करे, उस अकीदे से पनाह मांगे। तीसरा जवाब इसका समझ लें। तीसरा जवाब इसका यह है कि देखें, इमाम अहमद इब्न हंबल रहमहुल्लाह का एक फरमान है जो हम आपकी खिदमत में बार बार अर्ज कर रहे हैं। हजरत अहमद इब्न हंबल रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मरवी अहादीस के तमाम तुरुक जब तक आपके सामने ना हो उस वक्त तक आप हदीस का माना सही बयान नहीं कर सकते। यह जो सही मुस्लिम की हदीस है, इसका एक तरीक सुनन अबी दाऊद में है, रावी भी वही है, साइल भी वही है, अबू साहबा। तरीक क्या है? बड़े अच्छी तरीके समझे। वो तरीक यह है कि हजरत इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से जो सवाल किया गया, कान रजुलो इजा तल्लका इमरातहु सलासन क़ब्ल अन यदखुल बिहा। हजरत इब्न अब्बास से सवाल किया गया कि हुजूर अलैहिस्सलाम के जमाने में जब एक बंदा अपनी बीवी को 3 तलाकें देता था और हम बिस्तरी से पहले, यानी उसके रुखसती से पहले अगर किसी बंदे ने बीवी को 3 तलाक दे दी, जिसे आप कहते हैं गैर मदखूल बिहा, अगर कोई बंदा गैर मदखूल बिहा बीवी को 3 तलाक देता है तो फरमाया क़ब्ल यदखुल बिहा जअलूहा वाहिदतन अला अहद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अबी बकर व सदरन मिन इमारत उमर। जरा अच्छे तरीके से समझें। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाते हैं कि अगर कोई बंदा नबी इस्लाम के दौर में, हजरत अबू बकर सिद्दीक के दौर में और हजरत उमर फारूक के इब्तदाई ज़माने खिलाफत में अपनी बीवी को जो गैर मदखूल बिहा है, जिसकी अभी तक रुखसती नहीं हुई, उसको 3 तलाक देता था तो वो 1 शुमार होती थी। अब जब हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु का दौर आया तो अगर कोई बंदा 3 तलाक देता था, अब 3 शुमार होती थी। तो ये किस औरत का मसला है? उस औरत का जो मदखूल बिहा है या उस औरत का जो गैर मदखूल बिहा है? बिल्कुल बात वाज़ेह होगी कि इस मसला का ताल्लुक मदखूल बिहा के साथ है ही नहीं। यह मसला गैर मदखूल बिहा का है। क्या मतलब? एक औरत है, अभी रुखसती नहीं हुई, खामद ने उसको तलाक दे दी यूं, अंते तालिकुन अंते तालिकुन अंते तालिकुन। अब आप बताएं, अगर औरत जिसकी हम अभी रुखसती नहीं हुई उसको 3 मुतफरिक अल्फाज से तलाक दी जाए, कितनी वाक़ई होती है? 1 वाक़ई होती है। हुजूर के दौर में फैसला होता था कि 1 तलाक है। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु का दौर आया तो लोगों ने अब जो फरमाया ना, पैदर पै तलाकें शुरू हो गई, उन्होंने अब तलाक गैर मदखूल बिहा को दी, अंते तालिकुन सलासन। कितनी नाफिज होंगी? 3। तो अब बताएं, हजरत उमर और हजरत नबी इस्लाम के दौर के फैसला में कोई मुखालफत और कोई तजाद नहीं है। अगर यही फैसला आज के दौर में हो, अगर कोई बंदा ऐसी औरत को निकाह हुआ है, अभी रुखसती नहीं हुई, तलाक देते अंते तालिकुन अंते तालिकुन अंते तालिकुन, हम भी यही कहते हैं कि उसको 1 तलाक होगी। क्यों? गैर मदखूल बिहा के हक में 3 तलाक मुतफर्रिक अगर दी जाए तो वो 1 ही शुमार होती है। तो कहां वो मामला और कहां ये मामला खामखा हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु को हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का माज़अल्लाह मुखालिफ ठहराया जा रहा है। आखिरी जवाब, 9 जवाब लिखे इस फाइल में, आखिरी जवाब समझ लें। ये जवाब हजरत मौलाना मोहम्मद अमीन सफदर उकाड़वी रहमहुल्लाह ताला, एक बार हजरत फरमाते हैं कि मैं तकरीर कर रहा था तो तकरीर के दरमियान सही मुस्लिम की किताब का वो सफ़ा जिसमें यही हदीस इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन्हु लिखी है, यह हदीस किसने फोटो स्टेट करा के भिजवा दी कि हजरत इसका जवाब दे, वो मैंने सफ़ा रख लिया। फिर दूसरी जानिब से आए कि हजरत इसका जवाब दे, यही तलाक सलास वाहिदा, मैंने उसको रख लिया। जब काफ़ी जगहों से एक सफ़ा आया तो मैंने कहा कि मेरे पास बार बार एक सफ़ा आ रहा है, आप मुझे बताएं कि जो लोग 3 तलाक को 1 कहते हैं उनका मौक़िफ़ यह है कि अगर कोई बंदा अपनी बीवी को एक मजलिस में 3 तलाक दे तो 1 शुमार होती है। सही मुस्लिम की इस रिवायत में 1 मजलिस के जो अल्फाज हैं वहां मुझे आप गोल दायरा बनाकर दिखाएं ताकि मैं देखूं तो सही है आपकी दलील बनती भी है नहीं बनती। रिवायत आपके सामने लिखी है, फी मजलिसिन या 1 मजलिस के अल्फाज हैं। मौक़िफ़ यह है कि 1 मजलिस में 3 तलाक दें तो 3 होती है। आप इस रिवायत में अल्फाज 1 मजलिस के दिखा दें। जब नहीं है तो बताओ भाई आपकी दलील कैसे बनी है?
ایک مجلس کے الفاظ نہیں ہے، دعویٰ ہے کہ ایک مجلس، تو آپ دلیل بنا کے دکھائیں، پھر ہم آپ کو جواب دیتے ہیں۔ تو خلاصے کلام یہ نکلا کہ غیر مقلدوں کی دلیل بالکل نہیں بن سکتی۔ عمومی ایک دو باتیں ہیں وہ عرض کرتا چلوں۔ عام طور پر ایک بات کی جاتی ہے کہ یار آپ 3 طلاق کو ایک کہا کرو، کیوں؟ اس لیے کہ کئی گھر اجڑنے سے بچیں گے، کئی گھر اجڑنے سے بچیں گے، چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، گھر اجڑنے سے بچ جائے گا، خاندان ٹوٹنے سے بچ جائیں گے، میاں بیوی ایک دوسرے سے جدا ہو گئے، اللہ کے بندو آپ ہلکا ہاتھ رکھو، آپ 3 طلاق کو 1 طلاق شمار کرو۔ ہم اس کا جواب دیتے ہیں کہ اچھا اگر یہی بات ہے تو ہم آپ سے کہتے ہیں ایک بندے نے ایک دور میں ابھی طلاق دی، اگلے دور میں پھر طلاق دی، اگلے دور میں پھر طلاق دی، کتنی ہو گئیں؟ اب اگر ہم آپ کو کہیں کہ یار آپ ایسا کرو، اب خیر گنجائش نکالو، کیوں؟ اس لیے کہ ٹھیک ہے 3 طلاق ہوگی، اب آپ 1 کہو، کیوں؟ خاندان جدا ہو رہا ہے۔ تو ہمیں جواب دیتے کہ نہیں، اب اس بندے نے گنجائش نہیں چھوڑی، اس لیے 3 کی 3 ہی ہوگی۔ ہم کہتے ہیں کہ اس بندے نے بھی 3 طلاق کو نافذ کر کے گنجائش نہیں چھوڑی، اس لیے 3 کی 3 ہوتی ہیں۔ آپ ادھر گنجائش کیوں نہیں نکالتے؟ کہتے گنجائش ہے نہیں، ہم کہتے یہاں بھی گنجائش نہیں ہے۔ گنجائش ہو تب نکالی جاتی ہے، جب گنجائش ہی نہیں تو کیا نکالی جائے؟ ایک بندہ ڈاکٹر صاحب کے پاس لایا جاتا ہے، اس نے اپنے گلا کاٹ دیا تھا، اس نے زہر پھانک دیا تھا، ڈاکٹر کہتا ہے بھئی اب نہیں بچے گا۔ کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب کچھ خدا کا خوف کرو، فقیر آدمی ہے، غریب آدمی ہے۔ ڈاکٹر صاحب کہتا ہے کہ میں خدا کا خوف کیا کروں، اس نے تو زہر پھانک لیا، اوپر سے گر گیا، اس میں آگ خود کو لگا لی، اپنا گلا کاٹ لیا، اس میں سمندر میں کود گیا۔ جب گنجائش اس نے خود نکالی ہی نہیں ہے تو میں گنجائش کیسے نکال سکتا ہوں؟ کیا ڈاکٹر کو آپ ملامت کریں گے کہ نہیں ڈاکٹر بہت ظالم ہے، دیکھو فقیر کو مار کے رکھ دیا، گلا ہی کاٹا تھا نا، ڈوب کے مرا تھا نا، آپ کیوں کہتے ہیں کہ نہیں بچے گا؟ بابا اس نے بچنے کی گنجائش نہیں چھوڑی۔ تو جو مولوی حضرات ہیں، علماء کرام ہیں، علماء کرام گنجائش اس وقت نکالیں جب بندے نے گنجائش چھوڑی بھی ہو۔ گنجائش چھوڑی تو مولوی حضرات گنجائش کہاں سے نکالیں؟ آخری بات، حضرت مولانا محمد امین صفدر اکاڑوی رحمہ اللہ تعالی، ایک بار آپ کا مناظرہ ہوا غیر مقلدین سے، آپ نے موقف اختیار کیا ہوتا جو ہمارا موقف ہے کہ 3 طلاق 3 ہوتی ہیں، اور ان کا موقف تھا 3 طلاق 1 ہے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ چوٹی کا بندہ آ چکا ہے تو انہوں نے پولیس کو خفیتاً اطلاع کر دی کہ یہاں بہت بڑا مسئلہ ہوگا، آپ آئیں اور معاملہ سنبھالیں۔ پولیس وقت پر پہنچ گئی، ایس ایچ او صاحب آ گئے، آ کر بیٹھ گیا کہ مول صاحب مناظرہ نہیں ہوگا۔ حضرت فرمانے لگے بابا آپ بھی بیٹھ جاؤ، ایک علمی بات ہو رہی ہے، وہ کچھ موقف رکھتا، میں بھی دلیل دوں گا، وہ بھی دلیل دیں گے، آپ بیٹھ جاؤ، آپ مناظرہ سنو، جس کے دلیل آپ کو پسند ہے آپ فیصلہ کر دو۔ اس نے کہا مولوی صاحب کہا ہے نا کہ مناظرہ نہیں ہوگا۔ حضرت فرماتے بھی مناظرہ تو ہوگا، ہم اتنی کتابیں لے کے آئے ہیں، وہ بھی کتابیں لے کے آئے ہیں، بات تو ہوگی۔ انہوں نے کہا مناظرہ نہیں ہوگا، اگر مناظرہ کیا تو میں دونوں کو جوتے لگاؤں گا، آپ کی بھی جوتے لگاؤں گا، اس کو بھی جوتے لگاؤں گا۔ حضرت فرمان لگے بالکل ٹھیک ہے، لیکن ایک بات کا خیال رکھیں، مجھے 3 جوتے لگائیں اور 3 شمار کریں، اسے 3 جوتے لگائیں اور 1 شمار کریں۔ اس نے کہا یہ کیسی بات ہے؟ آپ نے فرمایا یہی تو جھگڑا ہے، میں کہہ رہا ہوں کہ 3 2 تو 3 ہوتی ہیں، یہ کہہ رہا ہے 3 2 تو 1 ہوتی ہے، اس کو میرے دلائل سے بات سمجھ نہیں آئے گی، آپ کے جوتوں سے بات سمجھ آئے گی، اس لیے آپ جوتے لگائیں اس کو۔ خیر خلاصے کلام یہ نکلا، اگر کوئی خاوند اپنی بیوی کو 3 الفاظ سے ایک مجلس میں، متفرق مجالس میں، یا ایک ہی لفظ سے 3 طلاق بیوی کو دیتا ہے تو بیوی خاوند پر حرام ہو جاتی ہے۔ یہی مسئلہ اجماعی، اس کے علاوہ باقی مسئلہ یہ امت سے ٹوٹنے والی بات ہے، امت سے جڑنے والی بات نہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ امت کو جوڑنے کی توفیق عطا فرمائے، امت کو توڑنے سے محفوظ فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى لا إله إلا الله لا